अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू तआला के करम से हमने पहला स्पारा ख़त्म कर लिया और आज हम दूसरे स्पारे का आगाज़ करेंगे। बिल्कुल ऐसे ही जैसे हमेशा आप ये सोचिए कि 30 स्टेप हैं जिस पे हमने जाना है। आज हमने एक स्टेप कंप्लीट कर लिया है और अल्हम्दुलिल्लाह आज हम दूसरे स्टेप पे हैं और इसी तरह से इंशाल्लाह विद इन अ मंथ हम पूरी कोशिश करेंगे कि हम आखिरी स्टेप तक भी चले जाएं। और सबसे बड़ी बात है कि हम अपनी लैंग्वेज में कुरान को समझ सके और हम एक दफ़ा तो पूरी अंडरस्टैंडिंग आ जाती है ना, फिर जब शौक होता है कि अच्छा हमने सीखना है, हम कैसे इसको सीखें, तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला इंशाल्लाह हमें ज़रूर मौका देंगे कि हम इसको डिटेल में भी समझ सके। और अगर आप लोग इंटरेस्टेड होते हैं तो मेरी कुरान मेरी ज़िंदगी आप यूट्यूब में जाके वहाँ पे चेक कर सकते हैं, आपको पूरी डिटेल में कुरान मिल जाएगा जो अभी मैं करवा रही हूँ। जैसे अभी हम सूरत निसा पे हैं और अगर आपको तफसीरुल कुरान विद आयशा खालिद अगर आपने उधर जाके चेक करना है तो आपको सूरत निसा वगैरह वहाँ पे भी मिल जाएंगी। तो इंशाल्लाह पहले हम अपने एक दफ़ा पूरा दौरा कुरान कंप्लीट कर लेते हैं, फिर देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें कितना मौका देता है कि हम इसको और डिटेल में समझेंगे। अब हम सेकंड पारा जो स्टार्ट कर रहे हैं, इसका मेन जो थीम है वो यही है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला अब जो अहले किताब को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा था कि इन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन, कि मैंने तुम्हें जहानों पर फजीलत दी। तो अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला जो चेंज ला रहे हैं सेकंड पारा में कि मुसलमान क्योंकि अब मदीना में चले गए हैं और मदीना में उनकी आज़ाद एक रियासत बन गई है, अब उनको अपनी एक डायरेक्शन चाहिए और अल्लाह सुब्हानहू तआला इनको तैयार करें उसके लिए कि अब वो जो मनसब पहले अहले किताब को दिया था, अब वो मनसब तुम्हें ट्रांसफ़र हो रहा है और उसके लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला सारी तैयारी करवा रहे हैं। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक मक्का में थे तो वो खाना काबा वो कैसे नमाज पढ़ते थे, क्योंकि पहला किबला जो था वो बैतुल मक़दिस था। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे नमाज पढ़ते थे कि सामने काबा होता था और फिर अगर आप उसकी डायरेक्शन देखें ना मदीना की साइड पे, अगर आप उसकी अपना चेहरा कहते हैं तो मदीना और फिर उसके बाद बैतुल मक़दिस की तरफ डायरेक्शन हो जाती थी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम से वहाँ नमाज पढ़ लेते थे। अब क्या हुआ कि जब वो मदीना में हिजरत करके आए तो अब वो जब मुंह करते थे अपना बैतुल मक़दिस की तरफ तो मक्का की तरफ उनका बैक हो जाती थी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार आसमान की तरफ देख के अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते थे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उनका काबा जो है उसकी डायरेक्शन चेंज कर, उनकी नमाज में जैसे वो किबले की डायरेक्शन है वो चेंज कर दे। अब देखिए कई दफ़ा हम दुआ करते हैं ना तो हमें ये होता है कि हमारी दुआ अच्छा एक दिन हो गया, एक हफ्ता हो गया, इतने दिन हो गए, दुआ नहीं हमारी कबूल हो रही है। अब देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी देर से ये दुआ कर रहे थे और द रीज़न वाज कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये पता था कि जो आखिरी नबी होगा उसकी डायरेक्शन जो है वो काबा होगी, क्योंकि सबसे पहले काबा ही घर बना था ना अल्लाह सुब्हानहू तआला का। और ये याद रखने वाली चीज़ है इस पूरे इस बारे में कि काबा को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि डायरेक्शन है, क्योंकि तमाम उम्मत एक डायरेक्शन को फॉलो कर रहे हैं ना। इसमें यूनिटी देखिए कितनी है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने खाना काबा की तरफ जब डायरेक्शन करवाई थी तो साथ ये कह दिया कि फलयाबुदू रब्बा हाज़ल बैत अल्लज़ी अतअमहुम जुइम व आमनहुम मिन खौफ, कि क्या करना है कि इस घर के रब की इबादत करनी है। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट आप लोगों के पास पहले से होना चाहिए कि खाना काबा की तरफ हम क्यों मुंह करके नमाज पढ़ते हैं। अब डायरेक्शन जो चेंज हो रही है तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या कहा कि फलयाबुदू, बस चाहिए कि तुम इबादत करो रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी, रब्ब हाज़ल बैत, इस घर के रब की इबादत करनी है ना। खाना काबा हमारी डायरेक्शन है। तो आइए देखते हैं कि अब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या सबक सिखा रहे हैं कि दूसरा पारा है उसको हम शुरू से पढ़ रहे हैं आयत नंबर 142 में इंशाल्लाह। अनकरीब नादान लोग कहेंगे कि जिस किबले पर ये थे इससे इन्हें किस चीज ने हटाया। आप कह दीजिए कि मशरिक और मगरिब का मालिक तो अल्लाह सुब्हानहू तआला है, वो जिसे चाहे सीधी राह की हदायत देता है। हमने इसी तरह तुम्हें आदिल उम्मत बनाया। अब देखिए यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला वो ट्रांसफर कर रहे हैं वो जो बनी इसराइल को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पहले इमामत दी थी ना, अब इमामत चेंज कैसे हो रही है। वकज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसतत लितकूनु शुहदा अलन नासी, और यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ये कह रहे हैं कि हमने इसी तरह तुम्हें वस्त उम्मत बनाया है ताकि तुम लोगों पर गवाह हो जाओ और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम पर गवाह हो जाएं।
जिस किबले पर तुम पहले से थे। इसे हमने सिर्फ इसलिए मुकर्रर किया था कि हम जान लें कि रसूल का सच्चा ताबेदार कौन है और कौन है जो अपनी एड़ियों के बल पलट जाता है। अब देखिए ये कोई आसान बात नहीं थी, क्योंकि लोग शुरू से लेके बैतुल मक़दिस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ रहे थे, इबादत कर रहे थे। अब ये इम्तिहान था कि लोगों को जब ये हुक्म आता है तो क्या वो नमाज में क्या वो डायरेक्शन अपनी चेंज करें। ये बहुत बड़ी आजमाइश आई थी लोगों के ऊपर, और बहुत से लोग डेफिनेटली उन्होंने कबूल किया, उन्होंने डायरेक्शन चेंज कर ली थी, लेकिन बहुत से लोग मुर्तद भी हो गए थे। और आप अगर ये पूरा वाक़या इंशाल्लाह डिटेल में आप तफसीर में पढ़ेंगे कि किस तरह से नमाज की हालत में ये हुक्म आया था, तो पूरी उम्मत, जैसे जब वो नमाज पढ़ रहे थे, आप देखिए कि ये इमाम होता है और उसके पीछे पूरी जमात होती है ना, और उसके पीछे औरतों की जमात होती है। जब हुक्म आया था तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे डायरेक्शन चेंज की, तो पूरे लोगों ने नमाज की हालत में, औरतों के सब दूसरी तरफ जाके पीछे आ गई, और आदमी कैसे चेंज हुए और किस तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुक्म की उन्होंने अताअत की थी। तो आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, वो ये काम मुश्किल है मगर जिन्हें अल्लाह ने हदायत दी है, इस पर कोई मुश्किल नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला तुम्हारे ईमान जाया नहीं करेगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला लोगों के साथ शफकत और मेहरबानी करने वाला है। हम आपके चेहरों को बार बार आसमान की तरफ उठता हुआ देख रहे हैं। अब हम आपको इस किबले की जानब में तवज्जो करेंगे, जिससे आप खुश हो जाएंगे। आप अपना मुंह मस्जिद हराम की तरफ फेर लें, और आप जहां कहीं भी हों अपना मुंह उसी तरफ फेर लें। अहले किताब को इस बात की अल्लाह की तरफ से बरहक होने का कतई इल्म है, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला इनके अमाल से गाफिल नहीं है जो ये करते हैं। देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पे बता रहे हैं कि अहले किताब को इस बात का पता था कि आखिरी नबी का किबला जो है वो खाना काबा होगा, तो इसी बात की निशानदेही यहाँ पे कर रहे हैं। और आप अगरचे अहले किताब को तमाम दलीलें दे दें, लेकिन वो क्या करेंगे, लेकिन वो आपके किबले की पैरवी नहीं करेंगे, और ना आप उनके किबले को मानने वाले हैं, और ना ये आपस में एक दूसरे के किबले को मानते हैं। ये क्या बात कह रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला, क्योंकि आपको याद है हमने पहले पारा में पढ़ा था कि ये दोनों जूस और ईसाई जो है ये एक ही किताब को मानते हैं ना, तौरा को पढ़ते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि और ना ही ये आपस में एक दूसरे के किबले को मानने वाले हैं। और अगर आप बावजूद, अब ये गौर से सुनिएगा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, ए नबी अगर आप बावजूद इसके कि आपके पास इल्म आ चुका फिर भी इनकी ख्वाहिशों के पीछे लग जाएं, तो बिल यकीन आप भी जालिमों में से हो जाएंगे। अल्लाह अकबर। जिन्हें हमने किताब दी है वो तो इसे ऐसे पहचानते हैं जैसे कोई अपने बच्चों को पहचानता है। ये अहले किताब को अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं कि इनकी एक जमात हक को पहचान कर फिर छुपा देती है। आपके रब की तरफ से ये सरासर हक है। खबरदार आप बेशक शक करने वालों में से ना हो जाना। हर शख्स एक ना एक तरफ मुतवज्जो रहता है। अब देखिए हर इंसान ने कोई ना कोई डायरेक्शन होती है ना जिंदगी की, कि वो उसी की तरफ काम करता रहता है। जो उसने हासिल करना होता है, उसकी जिंदगी में एक मकसद होता है, वो उसी की तरफ फिरता है। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या कह रहे हैं मुसलमानों को, कि तुम्हारा फोकस पॉइंट, तुम्हारा मिडल में जो कहते हैं ना कि एक तरफ तुम जो ध्यान दे के चल रहे हो जिंदगी में, वो क्या होना चाहिए कि तुम नेकियों की तरफ दौड़ो। जहां कहीं भी तुम होगे अल्लाह तुम्हें ले आएगा। अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। आप जहां से निकले अपना मुंह मस्जिद के लिए, नमाज के लिए मस्जिद हराम की तरफ कर लिया करें। यही हक है आपके रब की तरफ से। जो कुछ तुम कर रहे हो इससे अल्लाह सुब्हानहू व तआला बखबर नहीं है। और जिस जगह से आप निकले अपना मुंह मस्जिद हराम की तरफ फेर लें, और जहां कहीं भी तुम हो अपना चेहरा उसी तरफ कर लिया करो, ताकि लोगों की कोई हुज्जत तुम पर बाकी ना रहे, सवाए उन लोगों के जिन्होंने इनमें से जुल्म किया। तुम इनसे ना डरो। कितनी खूबसूरत बात है ना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि इन लोगों से ना डरो, सिर्फ मुझे से डरो, ताकि मैं क्या करूं, ताकि मैं अपनी नेमतें तुम पर पूरी कर दूं, और इसलिए भी कि तुम राह रास्त पाओ। और जिस तरह हमने तुमसे पहले रसूल भेजा जो हमारी आयात तुम्हारे सामने तलावत करता है और तुम्हें पाक करता है और तुम्हें किताब व हिकमत और वो चीज सिखाता है जिससे तुम बेइल्म थे। इसलिए तुम मेरा जिक्र करो, मैं भी तुम्हें याद करूंगा। मेरी शुक्र गुजारी करो और नाशुक्री से बचो। ए ईमान वालो, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्ताईनु बिस्सब्रि वस्सलात इन्नल्लाहा मअस साबिरीन। ये बहुत खूबसूरत आयत है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि ए ईमान वालो, सब्र और नमाज के साथ मदद मांगो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सब्र करने वालों के साथ होता है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, और अल्लाह ताला की राह में शहीदों को मुर्दा मत कहो, वो जिंदा है लेकिन तुम नहीं जानते हो। देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने साफ कह दिया ना
کہ تم نہیں جانتے ہو کہ وہ کس طرح سے زندہ ہے. وہ وہاں پہ کھاتے ہیں پیتے ہیں. یہ جتنا علم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یا قرآن نے ہمیں دے دیا, ہمیں بس اتنا ہی پتا ہونا چاہیے. ہم جو باقی کی باقی پورے ایک افسانے کریٹ کر لیتے ہیں نا, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ کیا کہہ دیا, لیکن تم نہیں سمجھتے ہو, اور ہم کسی نہ کسی طرح تمہاری آزمائش ضرور کریں گے. اب دیکھیے اس آیت کو تو بڑا بڑا انڈر لائن کر لیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. کتنی خوبصورت آیت ہے کہ آج کے زمانے میں دیکھیں ایسا لگتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب کہہ رہے ہیں کہ میں تمہیں خوف سے آزماؤں گا, بھوک سے, مالوں کے نقصان سے, جانوں کے نقصان سے, پھلوں کے نقصان سے, لیکن بشعین کا لفظ کہہ کے تو لگتا تھا ایک تسلی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تھوڑا سا لے کے آزماؤں گا, لیکن اس پہ جو صبر کریں گے نا ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ بہت عطا کریں گے. لیکن جب آج اس کی جب میں نے تفسیر کی تھی تو اس وقت میں نے یہی بات کہی تھی, لیکن آج کے دور میں آپ دیکھیے کہ ایسا نہیں لگتا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آزمائش ان ساری چیزوں پہ آ گئی ہے, اور پھر آ بھی گئی ہے تو صدقے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے, اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسے چاہیں گے ہمیں موڑ لیں گے. ہم تو مسلم ہیں, اور ہم تو وہ والے اونٹ ہیں جن کی نکیل اپنے مالک کے ہاتھ میں ہوتی ہے, وہ جیسے چاہے ہم ویسے کریں گے. لیکن پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں نا کہ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, اور خوشخبریاں دے دو صبر کرنے والوں کے لیے, الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِیبَةٌ, جنہیں جب کبھی کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ کہہ دیتے ہیں اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, کہ ہم تو خود اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ملکیت ہیں اور ہم اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. أُولَٰئِکَ عَلَیْہِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّہِمْ. بہت خوبصورت آیت ہے. دیکھیے کہ یہ لوگ جو صبر کرتے ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہی لوگ ہیں, ان پر ان کے رب کی نوازشیں, ان پر ان کے رب کی صلوات اور رحمتیں ہیں, اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. میں اکثر اس آیت کو جب پڑھتی ہوں میں یہ سوچتی ہوں کہ ہم ایک دفعہ بھی درود نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھیجتے ہیں تو ہمیں کتنا اچھا لگتا ہے نا, کہ آج ہم نے اتنی دفعہ درود پڑھا ہے, آج ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی دفعہ درود بھیجا ہے. دیکھیے ہم کیا مٹی کے بنے ہوئے انسان نا, ہمارا درود بھیجنا اللہ بس قبول کر لے. یہاں پہ رب درود صلوات بھیج رہے ہیں بندے پہ, کتنی بڑا مقام ہے ان لوگوں کے لیے جو صبر کر جاتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ صبر یہ نہیں ہے کہ جب تم پہ کوئی مصیبت آئے تم واہ ویلا مچا کے تب ساری دنیا کو پریشان کر دو اور پھر کہو کہ اچھا اب میں صبر کرتا ہوں. ایسا نہیں ہے. صبر یہی ہے کہ جب آپ پہ مشکل آتی ہے تو اسی وقت کا صبر ہی اصل صبر ہے. آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں صفا اور مروہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہیں, اس لیے بیت اللہ کا حج اور عمرہ کرنے والوں پر ان کا طواف کر لینے میں بھی کوئی گناہ نہیں ہے. کس کا؟ صفا اور مروہ کا. اپنی خوشی سے بھلائی کرنے والوں کا اللہ قدردان ہے اور انہیں خوب جاننے والا ہے. اب اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اصل میں یہ بتا رہے ہیں کیونکہ پہلے مشرک جو تھے مشرکین مکہ, وہ یہ کہتے تھے کہ کیونکہ صفا و مروہ پہ انہوں نے ایک بت رکھے ہوئے تھے اور وہ ان کا طواف کرتے تھے. اب جب وہ لوگ مسلمان ہو گئے تو ان کا یہ کویسچن تھا کہ کیا اب اگر ہم طواف کرتے ہیں تو یہ تو نہیں ہے کہ ہم شرک کریں گے؟ تو اس پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی کہ نہیں, اس کا طواف کرنا اس کا حج اور عمرے کا ایک حصہ ہے. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ان الذین یکتمون, یہ بھی بہت ڈر والی آیت ہے کہ وہ لوگ جو چھپاتے ہیں, اور جو لوگ ہماری اتاری ہوئی دلیلوں اور ہدایت کو چھپاتے ہیں باوجود ہم اسے اپنی کتاب میں لوگوں کے لیے بیان کر چکے, ان لوگوں پر اللہ کی اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت ہے. اللہ اکبر. اللہ نہ کرے کہ ہم میں سے کوئی بھی ایسا ہو. دیکھیے یہ کتنی بڑی بات ہے کہ ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات, کہ جو اللہ نے, دیکھیں ہم قرآن پڑھتے ہیں نا, اور لیکن اگر ہم کسی سے کوئی ایسی بات پوچھیں یا ہم کسی سے پوچھیں یا کوئی ہم سے پوچھے تو ہمیں پتہ بھی ہے کہ اب آپ قرآن پڑھ رہے ہیں کہ ہاں قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے, اور آپ کہتے ہو نہیں اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی سختی تھوڑی کرنی ہے, کوئی بات نہیں, یہ بات تو یہودیوں کے لیے تھی, یہ بات تو کافروں کے لیے تھی, یہ بات تو فلاں کے لیے تھی, ہم تو مسلمان ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ لوگ جو اللہ کی اتاری ہوئی جو بینہ آیات ہے, قرآن کی اتاری ہوئی آیات کو چھپاتے ہیں نا, تو ایسے لوگوں پر اللہ کی لعنت ہے اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت ہے. مگر وہ لوگ جو توبہ کر لیں اور اصلاح کر لیں اور بیان کر دیں. دیکھیں یہ تینوں چیزیں ہیں کہ توبہ کر لیں,
اصلاح کر لیں کہ اب نہیں کریں گے، اور پھر اگر انہوں نے جو غلط بات کہی ہے پھر وہ بیان کر دیں تو میں ان کی توبہ قبول کر لیتا ہوں. سبحان اللہ. اور میں توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہوں. آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں یقیناً جو کافر اپنے کفر میں ہی جو کفار اپنے کفر میں ہی مر جائیں ان پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اور فرشتوں کی اور تمام لوگوں کی لعنت ہے. اللہ اکبر. جس میں یہ ہمیشہ رہیں گے، نہ ان سے عذاب ہلکا کیا جائے گا اور نہ ہی انہیں ڈھیل دی جائے گی. تم سب کا معبود ایک ہی معبود ہے، اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے. وہ بہت رحم کرنے والا اور بڑا مہربان ہے. ان فی خلق السماوات والارض، آسمان اور زمین کی پیدائش میں. اب دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی قدرت کے نشانیاں بتا رہے ہیں کہ دیکھو تو صحیح ہے انسان، تجھے کیا چیز نظر نہیں آتی ہے کہ آسمان اور زمین کی پیدائش میں دیکھو، رات دن کے ہیر پھیر میں دیکھو، کشتیوں کا لوگوں کو نفع دینے والی چیزوں کو لیے ہوئے سمندر میں چلنا، آسمان سے پانی کا اتر کر مردہ زمین کو زندہ کر دینا، اس میں ہر قسم کے جانوروں کا پھیلا دینا، ہواؤں کا رخ بدلنا، اور بادل جو آسمان اور زمین کے درمیان مسخر ہیں. ان میں عقل مندوں کے لیے نشانی الہی ہے. بعض لوگ ایسے ہیں جو اللہ کے شریک اوروں کو ٹھہرا کر ان سے ایسی محبت کرتے ہیں جیسی محبت اللہ سے ہونی چاہیے، اور ایمان والے اللہ کی محبت میں بڑے سخت ہیں. اب دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ لوگوں سے ایسی جن کو وہ معبود بناتے ہیں. اب وہی آیت کو آپ ذرا لے لیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ تم اپنی خواہشات کو اپنا معبود بناتے ہو نا، تو اگر تمہاری خواہشات تمہیں اتنی عزیز ہیں، تم ان سے اتنی محبت کرتے ہو جتنی تمہیں اللہ سے کرنی چاہیے تھی نا، تو تم کیا کر رہے ہو؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے ساتھ کہتے ہیں لیکن ایمان والے ایسے نہیں ہیں. جو میرے ایمان والے بندے ہیں وہ اللہ کی محبت میں بڑے شدید ہیں. کاش کے مشرک لوگ جانتے جبکہ اللہ کا عذاب دیکھیں گے اور جان لیں گے کہ تمام طاقت اللہ کو ہی ہے اور اللہ تعالیٰ سخت عذاب دینے والا ہے، تو ہرگز شرک نہ کرتے. جس وقت پیشوا جن کو وہ مانتے ہیں نا، وہ لوگ اپنے تابع داروں سے بیزار ہو جائیں گے قیامت کے دن اور عذاب کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے اور کل رشتے ناطے توڑ دیے جائیں گے. اللہ اکبر. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور تابع دار لوگ کہنے لگیں گے. کون تابع دار لوگ؟ جو لوگوں کو پوچھتے تھے، جو لوگوں کو اپنا بڑا سمجھتے تھے، ان کی پیروی کرتے تھے. اور لوگ وہ کہیں گے کاش ہم دنیا کی طرف دوبارہ لوٹائے جائیں تو ہم بھی ان سے ایسے ہی بیزار ہو جائیں جیسے یہ آج ہم سے ہیں. اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں ان کے اعمال دکھائے گا ان کو حسرت دلانے کے لیے. یہ ہرگز جہنم سے نہیں نکلیں گے. یا ایھا الناس کلوا مما فی الارض، اے لوگو جو زمین میں جتنی بھی حلال اور پاکیزہ چیزیں ہیں انہیں کھاؤ پیو. دیکھیں جہاں بھی قرآن میں حلال کا لفظ آتا ہے نا، وہاں پہ ساتھ طیب کا بھی لفظ ہے کہ کھاؤ پیو اور شیطانی راہ پر نہ چلو، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کتنی دفعہ بتائیں گے. دیکھیں ابھی ہم سیکنڈ پارے میں ہم نے کتنی دفعہ یہ پڑھ لیا کہ دیکھو اس کے راستے پہ نہ چلنا، یہ تمہارا کھلا دشمن ہے. وہ تمہیں صرف برائی اور بے حیائی اور اللہ تعالیٰ پر ان باتوں کو کہنے کا حکم دیتا ہے جس کا تمہیں کوئی علم نہیں ہے، نہ ہی اس کو اس بات کا علم ہے. اور ان سے جب بھی کبھی کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اتاری ہوئی کتاب کی تابع داری کرو تو جواب دیتے ہیں کہ ہم تو اس طریقے کی پیروی کریں گے جس پر ہم نے اپنے آباء و اجداد کو پایا، گو ان کے باپ دادا بے عقل تھے. دیکھیے آج آپ کسی کو کوئی بات کہتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھو ہماری تو امی ایسے کرتی تھی، ہماری تو نانی بھی ایسے کرتی تھی، دادی بھی ایسے کرتی تھی، اب کیا تم نے نیا کوئی طریقہ ہمیں بتانا ہے؟ تو یہ لوگ بھی یہی کرتے تھے کہ جو ان کے باپ دادا کا مذہب تھا یا باپ دادا کے طور طریقے تھے اس کو نہیں چھوڑتے تھے، وہ اپنی انا کا مسئلہ بنا لیتے تھے نا. تو آج بھی دیکھیں ہم کیا کریں، بس اللہ سے یہی دعا کرنی کہ جہاں جہاں ہمیں جس چیز کی سمجھ آتی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے راستوں سے وہ چیزوں کو ہٹا دے. اب آگے دیکھیے وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور کفار کی مثال ان جانوروں کی طرح ہے جو اپنے چروائے کی صرف پکار اور آواز ہی سنتے ہیں، سمجھتے نہیں ہیں. دیکھیں جب چرواہا ان کا آواز دیتا ہے نا تو ان کو ایک ساؤنڈ ان کو سنائی دیتی ہے اور وہ واپس آتے ہیں یا جاتے ہیں، لیکن ان کو ان کی آواز کی، ان کی بات کی سمجھ نہیں آتی ہے نا. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ بہرے ہیں، گونگے ہیں، اندھے ہیں، انہیں عقل نہیں ہے. اے ایمان والو یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات، اے ایمان والو جو پاک چیزیں ہم نے تمہیں دے رکھی ہیں انہیں کھاؤ پیو اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو اگر تم خالص اسی کی عبادت کرتے ہو. خالص عبادت کیا ہے کہ
किसी को शरीक नहीं ठहराते हो, तुम पर मुर्दा और बहा हुआ खून। अब देखिए यहाँ पे जो लिस्ट आ रही है ना, ये वो चीजें हैं जो सबसे पहले आपको नजर आएंगी जो हराम अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कर दी हैं, कि बहता हुआ खून, सूअर का गोश्त और हर वो चीज जिस पर अल्लाह के सिवा दूसरे का नाम पुकारा गया हो, हराम है। फिर वो जो मजबूर हो जाए, देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके बावजूद भी एक रास्ता रखता है कि वो लोग जो मजबूर हो जाएं और वो हद से बढ़ने वाला और ज्यादती करने वाला ना हो। मजबूर मीन्स के वो उलमा कहते हैं कि ये हालत हो जाए कि उसको लगे कि अगर इस वक्त इसने ना खाया तो उसकी जान ही चली जाएगी, तो उस वक्त अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर इसकी इजाजत दे देते हैं। इस पर इनके खाने में कोई गुनाह नहीं, अल्लाह सुब्हानहू तआला बख्शने वाला और मेहरबान है। इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लल्लाहु मिनल किताब। अब देखिए ये फिर से गौर कीजिए इस आयत को कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, दोबारा से वही बात है कि बेशक जो लोग अल्लाह सुब्हानहू तआला की उतारी हुई किताब छुपाते हैं और इसे थोड़ी थोड़ी सी कीमतों पर बेच डालते हैं। मीन्स क्या कि किसी को खुश करने के लिए, अब आपने फॉर एग्जांपल कहीं पे जाना है, आप कोई दर्स देने जा रहे हैं, तो आप देखो कि वहां के घर वाले जिन्होंने आपको बुलाया उनका तो मसलक थोड़ा फर्क है, या तो वो ऐसी वाली बात उनको अच्छी नहीं लगेगी तो यहाँ पे मैं जरा गोल ही कर जाती हूँ, ऐसा होता है ना समटाइम। तो अल्लाह ना करे, लेकिन बाज लोगों को अल्लाह सुब्हानहू तआला वार्न कर रहे हैं, बता रहे हैं कि देखो ऐसा ना करना, कि जो लोग किताब छुपाते हैं और इसे थोड़ी थोड़ी सी कीमतों पर बेचते हैं, यकीन मानो कि ये अपने पेट में आग भरते हैं। क़यामत के दिन अल्लाह सुब्हानहू तआला इनसे बात भी नहीं करेगा और ना इन्हें पाक करेगा, क्योंकि देखिए जो गुनाहगार है ना, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो अपने गुनाह भुगत लेंगे, फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको दोज़ख से निकाल लेंगे, जो कलमा गो होंगे और जिन्होंने शिर्क नहीं किया होगा। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उनको पाक भी नहीं करेंगे, उनको नहीं निकालेंगे, बल्कि इनके लिए दर्दनाक अजाब होगा। ये वो लोग हैं जिन्होंने गुमराही को हदायत के बदले और अजाब को मग़फ़िरत के बदले में खरीद लिया। ये लोग आग का अजाब इतना बर्दाश्त करने वाले हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला हैरत से कह रहे हैं कि फमा अस्बरहुम अलन नार, कि उनका आग पर इतना सब्र कैसे होगा। अल्लाह अकबर। इन अजाबों का बायस यही है कि अल्लाह ताला ने सच्ची किताब उतारी है, और इस किताब में इख्तलाफ करने वाले यकीनन शक में दूर जा गिरे। लैसल बिर्रा अन तवल्लु वजूहकुम क़िबलल मशरिक़ि वल मग़रिब। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि सारी अच्छाई मशरिक और मगरिब की तरफ मुंह करने ही में नहीं है, बल्कि हकीकतन ये बात है कि अच्छा वो शख्स है जो अल्लाह सुब्हानहू तआला पर और किस पर यकीन करेगा, क़यामत के दिन पर, फरिश्तों पर, अल्लाह की किताब पर, नबियों पर ईमान रखने वाला हो, जो माल से मोहब्बत करने के बावजूद कराबतदारों, यतीमों, मस्कीनों, मुसाफिरों और सवाल करने वाले को दे, गुलामों को आजाद करे, नमाज की पाबंदी और ज़कात की अदायगी करे, जब वादा करे तब उसे पूरा करे, तंगदस्ती, दुख दर्द और लड़ाई के वक्त भी सब्र करे। यही सच्चे लोग हैं और यही परहेजगार है। अब देखिए ये आयत इतनी खूबसूरत है, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पूरी बात आपको बता दी कि देखो ये लोग जो करेंगे वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के मुत्तकी लोग हैं और अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको आखिरत में कामयाबियां अता करेगा। आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए। देखिए ये पहला मुकाम है जहाँ पे रोजे की बात हो रही है ना, तो कुरान का ये एक ही मुकाम है। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं ए ईमान वालो, तुम पर ये किसास की है, किसास का आगे सूरत अन्निसा में भी आएगा। यहाँ पे सब इंशाल्लाह आगे रोजे की भी आयत आ रही है कि ए ईमान वालो, तुम पर कत्ल करने का किसास लेना फर्ज किया गया है, आजाद के बदले में, गुलाम के बदले में, औरत के बदले में। हाँ, जिस किसी को इसके भाई की तरफ से कुछ माफी दे दी जाए, उसे भलाई की इत्तबा करनी चाहिए और आसानी के साथ दय्यत अदा करनी चाहिए। अब यहाँ पे दय्यत के हुक्म के बारे में आ रहा है, इंशाल्लाह सूरत निसा में इसका बहुत डिटेल से हुक्म आएगा कि क्या है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे कहते हैं कि अगर वो माफ कर दे तो उसमें फिर और आसानियां हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमेशा देखिए एक वो रूल बताते हैं जो सबके फायदे के लिए होता है, लेकिन फिर वो मुत्तकी लोग जो अल्लाह से बहुत मोहब्बत करते हैं, उसका दर्जे बहुत बुलंद होते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको भी कहते हैं कि अगर तुम माफ कर दो तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला क़यामत के दिन जब तुम उनके पास आओगे तो तुम्हारी भी गलतियां माफ कर देंगे। और आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं तुम्हारे रब की तरफ से ये तखफीफ और रहमत है, इसके बाद भी जो सरकशी करे इसे दर्दनाक अजाब है। ए अक्लमंदो, किसास में तुम्हारे लिए जिंदगी है, इस बाइस के तुम कत्ल ना हक से रुक जाओ। तुम पर फर्ज कर दिया गया कि जब तुम में से कोई मरे
तो फिर उसने क्या करना है, मरने लगे तो माल छोड़ जाना चाहता हो तो अपने, अब ये वाली आयत जो है ना ये मनसूख हो गई है, लेकिन हम कुरान में इसको पढ़ते हैं। लेकिन अब क्योंकि पूरी इसकी डिटेल जो है कि हमने वसीयत का पूरा हुक्म है, इंशाल्लाह वो सूरत निसा में आ जाएगा तो आपको सारी इसकी समझ आ जाएगी। ये पहले हुक्म था क्योंकि मदीना में जब लोग आए थे अभी उनकी फैमिलीज नहीं थी ना, कुछ अकेले अकेले आगे थे, कुछ के साथ बच्चे थे, किसी के साथ बीवी थी, किसी के साथ नहीं थे। तो उस वक्त जो था वो मिसाक मदीना, आपको पता है कि वो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो सारा किया था कि बहन सबको आपस में भाई भाई बना दिया था, तो उस वक्त के बाद से ये था कि अब वसीयत अगर कोई मर जाता है तो फिर कैसे वसीयत करनी है। लेकिन फिर जब वो वहां पे आबाद हो गए, उनके अपने खानदान आ गए थे, तो फिर ये हुक्म उठ गया था। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि माल छोड़ जाता है तो अपने माँ बाप और कराबतदारों के लिए अच्छाई के साथ वसीयत कर दे। देखिए रिश्तेदारों का इतना बड़ा हक है, इसलिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि कता रहमी ना, कता ताल्लुकी ना करो लोगों के साथ, और परहेजगारों पर तो ये हक और साबित है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं अब जो शख्स इसे सुनने के बाद बदल दे, इसका गुनाह बदलने वाले पर ही होगा। वाकई अल्लाह सुब्हानहू तआला सुनने वाला और जानने वाला है। हाँ, जो शख्स वसीयत करने वाले की जानबदारी या गुनाह की वसीयत कर देने से डरे, फिर वो इनमें आपस में इस्लाह करा दे तो उस पर कोई गुनाह नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू तआला बख्शने वाला और मेहरबान है। अब देखिए कोई वसीयत करता है, अब खानदान में कुछ और लोग हैं, जब वो फौत हो जाता है तो उनको ये लगता है कि उसने ये वसीयत अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्म के मुताबिक नहीं की है, गलत है। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला यही कहते हैं कि अगर वो उसको इस्लाह कर देता है तो उसको गुनाह नहीं है। ऐ ईमान वालो, अब यहाँ पे रोजे का पहला हुक्म है और आखिरी हुक्म है। रोजे का सिर्फ यहाँ पे आपको डिटेल मिलेगी कि ये भी पहले जो शुरू में रोजे जब रखने थे तो उस वक्त का हुक्म है, और इसके साथ ही इंशाल्लाह अगली आयत जो आएंगी तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला का फाइनल हुक्म जैसे है वो आ जाता है। ऐ ईमान वालो, तुम पर रोजा रखना फर्ज किया गया जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फर्ज किए गए थे, ताकि तुम तकवा इख्तियार करो। अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर साथ साथ ही बता रहे हैं कि इसका अजर कितना होगा, कि गिनती के चंद रोज ही तो हैं। अब देखिए कितनी तसल्ली देते हैं ना अल्लाह सुब्हानहू तआला के, डरो नहीं रोजों से, गिनती के थोड़े से दिन हैं। लेकिन तुम में से जो शख्स बीमार हो या सफर में हो तो वो इन दिनों की गिनती को पूरा कर ले, तो वो अच्छा जो सफर में हो तो वो और दिनों में इनकी गिनती को पूरा कर ले। ठीक है, ये 2 दिन में अगर कोई बीमार होता है, सफर में होता है, वो रोजा नहीं रखता, तो दूसरे दिन में जब वो रोजे खत्म हो जाए तो फिर वो पूरा करे। और इसकी ताकत रखने वाले फिदिये में एक मस्कीन को खाना खिला दें, कि उस वक्त ये हुक्म था कि जो ताकत रखता है और दे सकता है तो वो फिदिये में खाना खिला दे एक मस्कीन को। फिर जिस शख्स नेकी में सबकत करे, और उनमें से बाज लोग ऐसे भी होते हैं ना कि जिनको शौक होता है कि नहीं हम तो बहुत नेक काम करना है, मतलब हमने नेकी में और बढ़ जाना है, तो उसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वो इसके लिए बेहतर है, लेकिन तुम्हारे हक में बेहतर काम रोजे रखना ही है, अगर तुम्हें इसका यकीन है कि ये अल्लाह सुब्हानहू तआला का हुक्म है। अब आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं शहरु रमजान अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल कुरान, माह रमजान वो है जिसमें कुरान पाक उतारा गया, जो लोगों को हदायत करने वाला है, और जिसमें हदायत की और हक व बातिल का खुले आम अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसकी तमीज की निशानियां हैं। तुम में से जो शख्स इस महीने को पाए, अब ये देखिए ये वो हुक्म है जो आज हम जो पूरा करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इस महीने को पाए, इसे चाहिए कि वो रोजा रखे। हाँ, जो बीमार हो या मुसाफिर हो, इसे दूसरे दिनों में ये गिनती पूरी करनी चाहिए जो पहले हुक्म था। अब फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अल्लाह का इरादा तुम्हारे साथ आसानी करने का है, सख्ती करने का नहीं। वो चाहता है कि तुम गिनती पूरी कर लो और अल्लाह सुब्हानहू तआला की दी हुई हदायत पर इसकी बड़ाई बयान करो और इसका शुक्र अदा करो। अब देखिए इसमें क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अल्लाह ये चाहता है कि तुम इस गिनती को पूरा करो। और फिर आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं पहले, क्योंकि देखिए लेकिन वो लोग जो बीमार है और उनको पता है ना कि उन्होंने अब वो ऐसी बीमारी है कि वो जिंदगी भर उससे ठीक नहीं हो सकते हैं, वो रोजे नहीं रख सकते, तो उसमें फिर वो डेफिनेटली किसी को गरीब को खाना खिला देंगे तो उनका रोजे का इंशाल्लाह कफारा हो जाएगा। लेकिन जो सेहतमंद है उनको अपना रोजा खुद ही रखना पड़ेगा। ठीक है, ये एक बात क्लियर हो गई। अब आगे जो ये आयत है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वाइज़ा सालका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब, ये पूरे कुरान की सबसे फेवरेट आयत है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इतना खूबसूरत कि ऐसा कहते हैं कि जब भी मेरा बंदा वाइज़ा सालका इबादी, जब भी मेरा बंदा मुझसे सवाल करता है तो अन्नी फ़इन्नी करीब,
تو میں اس کے قریب ہی ہوں. دیکھیے ایسا نہیں ہے کہ نماز ہوگی یا پھر حج کے وقت ہوگا، عمرہ ہوگا یا فلاں جگہ پہ کھڑا ہوگا تب میں دعا سنوں گا، یا پھر وہ رات کو اٹھے گا تو تب دعا سنوں گا. نہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ قربان جو اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ، وہ کہتے ہیں کہ جب بھی وائزا سالک عبادی انی فانی قریب، کہ میرا بندہ جب بھی مجھے پکارتا ہے میں اس کے قریب ہوں. اجیب دعوت الداعی اذا دعان، کہ جب بھی وہ مجھے پکارے گا میں اس کی بات کا جواب دیتا ہوں. فَلْيَسْتَجِیبُوا لِی، دیکھیے یہ فقرہ انڈر لائن کر کے اس کو 10,000 دفعہ غور سے دیکھیں کہ دعا کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب یہ کہا تو پھر ایک شرط بھی ہے، اور وہ کیا ہے کہ فَلْيَسْتَجِیبُوا لِی. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کو بھی چاہیے کہ میرے حکم مانیں. اب دیکھیے ہم سوچتے ہیں کہ اچھا پھر ہم نے کیا حکم ماننے ہیں، تو یہ سورت بقرہ احکامات سے بھری ہوئی سورت ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی میں سارے حکم دیے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ پورے قرآن میں آگے آپ کو سمجھ آئیں گے. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کتنے پیار سے کہتے ہیں کہ فَلْيَسْتَجِیبُوا لِی، ان کو بھی تو چاہیے کہ میرے حکم مانیں، وَلْيُؤْمِنُوا بِی، اور مجھے پر ایمان لائیں، لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، تاکہ وہ کیا پائیں، تاکہ وہ ہدایت پا جائیں. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم اس قابل کرے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات پہ عمل کرنے والے بن جائیں. آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں اور ڈیٹیل بتاتے ہیں کہ روزوں کی رات میں اپنی بیویوں سے ملنا تمہارے لیے حلال کیا گیا، وہ تمہارا لباس ہے اور تم ان کا لباس ہو. یہ کتنی خوبصورت آیت ہے، کیونکہ آپ دیکھیے کہ لباس کتنی خوبصورت چیز ہوتا ہے، انسان کے سارے عیب ڈھانپ لیتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم اپنے خاوندوں کے عیب ڈھانپو گے اور خاوند تمہارے عیب ڈھانپیں گے. تم ایک دوسرے کا لباس ہو، تم ایک دوسرے کو محفوظ کرنے کے لیے. اب انشاءاللہ اتنی خوبصورت اس کی ڈیٹیل ہے، اگر آپ کو اور بھی ڈیٹیل میں دیکھنا ہے تو آپ قرآن میری زندگی اگر یوٹیوب میں جا کے دیکھیں گے، قرآن میری زندگی ود عائشہ خالد، تو آپ کو وہاں پہ مل جائے گا. یا پھر آپ اگر تفسیر القرآن ود عائشہ خالد بھی ڈالیں گے تو آپ کو انشاءاللہ ان کی ساری ڈیٹیلز مل جائیں گی، کہ آپ پوری ڈیٹیل میں دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی خوبصورت اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات ہیں. کہ اللہ کہتے ہیں کہ وہ تمہارا لباس ہے اور تم ان کا لباس ہو. تمہاری پوشیدہ خیانتوں کا اللہ سبحانہ تعالیٰ کو علم ہے، اس نے تمہاری توبہ قبول فرما کر تم سے درگزر فرما لیا. اب تمہیں ان سے مباشرت کی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی لکھی ہوئی چیز کو تلاش کرنے کی اجازت ہے. تم کھاتے پیتے رہو یہاں تک کہ صبح کا سفید دھاگا سیاہ دھاگے سے ظاہر ہو جائے، پھر رات تک روزے کو پورا کرو اور عورتوں سے اس وقت مباشرت نہ کرو جبکہ تم مسجدوں میں اعتکاف کی حالت میں ہو. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حدود ہیں، تم ان کے قریب بھی نہ جاؤ. اس طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی آیات لوگوں کے لیے بیان فرماتا ہے تاکہ وہ بچ جائیں. لعلہم یہتدون لعلہم تتقون، کتنی خوبصورت بات لگتی ہے نا. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ. دیکھیے یہ کتنی سمجھ آنے والی بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ایک دوسرے کے مال کو ناحق نہ کھایا کرو، نہ حاکموں کو رشوت پہنچا کر کسی کا کچھ مال ظلم و ستم سے اپنا کر لیا کرو حالانکہ تم جانتے ہو. ہمیں کیا ڈر نہیں لگتا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر وقت ہمیں دیکھ رہا ہے، ایک ایک چیز لکھی جا رہی ہے. دیکھیے جب رشوت دے کے آپ کسی کا کام کرائیں گے تو آپ کسی نہ کسی کا حق ماریں گے نا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں تو رشوت دینے والا اپنے اوپر ظلم کیا کرتا ہے کہ رشوت حرام ہے اسلام میں، اور کس طرح کے ارتکاب کر جاتے ہیں، گناہ کے ارتکاب کرتے ہیں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں یسألونک عن الأہلۃ، کہ لوگ آپ سے چاند کے بارے میں سوال پوچھتے ہیں. اب ہم جیسے لوگ ہوتے ہیں تو کہتے ہیں اچھا جی چاند کی تاریخ سے دیکھ کے ذرا بتانا میرے قسمت کا حال کیا ہے، چاند کو دیکھ کے بتانا کہ آج کا دن میرا کیسا جائے گا، اور کیا میرے پہ اچھا دن آ رہا ہے کہ برا دن آ رہا ہے. صحابہ نے جب پوچھا تھا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا جواب دیا تھا. اب غور کیجئے، لوگ آپ سے چاند کے بارے میں سوال کرتے ہیں، آپ کہہ دیجئے کہ یہ لوگوں کی عبادت کے وقتوں اور حج کے موسم کے لیے ہے. احرام کی حالت میں اور گھروں کے پیچھے سے تمہارا آنا کچھ نیکی نہیں ہے. اب یہ کیوں ہے چاند کی تاریخیں؟ تاکہ پتہ چل سکے کہ مہینے کون سے ہیں، دن کون سے ہیں اور ٹائم کون سے ہیں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے جو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ گھروں میں احرام کی حالت میں گھروں کے پیچھے سے تمہارا آنا کچھ نیکی نہیں ہے. اس زمانے میں یہ ایک بدعت کرتے تھے لوگ، جیسے
उनको ये होता था कि अगर वो एक दफा एहराम बांध के घर से निकल गए, तो अगर कोई चीज भूल गए तो घर में से वापस आ रहे हैं लेने के लिए, तो उनको ये होता था कि ये बदशगुनी है। तो वो क्या कहते थे, पिछवाड़े से आके तो वो छलांग लगा के अंदर आके तो वो करके फिर पीछे से जाते थे। अब अल्लाह सुब्हाना ताला ने ये भी बता दिया कि देखो ऐसी चीजों में कुछ नहीं रखा, बदशगुनियां ना किया करो। आज हम अपनी बदशगुनियां तो जरा देखें कि क्या हम कहते, काली बिल्ली रास्ता काट गई तो ये हो गया, इस कलर का रंग पहना तो ये हो गया, अब शीशा टूट गया तो ये हो गया। अब अल्लाह सुब्हाना ताला क्या कहते हैं कि घरों के पीछे से तुम्हारा आना कुछ नेकी नहीं है, बल्कि नेकी वाला वो है जो मुत्तकी है। और घरों में तो दरवाजों से आया करो और अल्लाह सुब्हाना ताला से डरते रहो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। और आगे अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं वक़ातिलू फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में लड़ो, अल्लाह की राह में उनसे जो तुमसे लड़ते हैं। अब देखिए गौर कीजिए कि जंग किसके साथ कर सकते हैं, जो तुमसे लड़ते हैं। लड़ो अल्लाह की राह में उनसे जो तुमसे लड़ते हैं, और ज्यादती ना करो, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ज्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता। इंशाल्लाह सूरत निसा में इतनी डिटेल में हुक्म आएगा कि किन लोगों से हम लड़ सकते हैं, किन से हम नहीं। क्योंकि अक्सर आप देखें कि लोग कहते हैं जी इस्लाम तलवार के जोर पे आया था। जब आप ऐसी आयात को पढ़ते हैं तो फिर आपको इतनी समझ आती है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात क्या थे। अल्लाह ने कहा कि किसी पे आप तलवार नहीं उठा सकते हो जब तक वो तुम पे नहीं हमला करने आता। अब फिर तुमने क्या करना है, वो पूरी आयत इंशाल्लाह आएंगी तो आपको और भी अच्छा लगेगा। क्योंकि कई दफा होता है कि लोग हमें इस्लाम के बारे में ऐसी बात करते हैं तो हम शर्मिंदा होते हैं। हमें कभी शर्मिंदा नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम जब पढ़ेंगे कुरान को तो हम जवाब देने के काबिल हो जाएंगे। इंशाल्लाह इस साल हम ये पूरी कोशिश करेंगे कि इस रमजान तक हम पूरा कुरान अंडरस्टैंड कर लें, कि कल को हमें कुरान के बारे में, हमारे दीन के बारे में, हमारे रब के बारे में, हमारे नबी के बारे में कोई भी कोई बात करे तो हम उसका जवाब दे सके इंशाल्लाह। और आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं लड़ो अल्लाह की राह में इनसे जो तुमसे लड़ते हैं, और ज्यादती ना करना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ज्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता। इन्हें मारो जहां भी पाओ और उन्हें निकालो जहां उन्होंने तुम्हें निकाला। अब ये क्या हुक्म है, ये मैदान जंग का हुक्म है। जब वो मैदान जंग में आ जाते हैं तो फिर अगर कोई ऐसी बात करते हो तो आप उनसे पूछिए कि अच्छा जी फिर क्या करें। अगर मैदान जंग में काफिर आ गए लड़ने के लिए तो फिर क्या हम कहें कि अच्छा हम तो आपको कुछ नहीं कह रहे, देखिए हमें ना मारना प्लीज, ऐसे तो नहीं कह सकते। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या हुक्म दिया कि अब जब जंग में तुम आ गए हो तो इन्हें मारो जहां भी पाओ और उन्हें निकालो जहां से उन्होंने तुम्हें निकाला है। और सुनो, फितना कत्ल से ज्यादा सख्त है, और मस्जिद हराम के पास इनसे लड़ाई ना करो जब तक कि ये खुद तुमसे ना लड़े। अगर ये तुमसे लड़े तो तुम भी इन्हें मारो, काफरों का बदला यही है। अगर ये बाज आ जाए, देखिए फिर भी कि अगर ये बाज आ जाए तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला बख्शने वाला और मेहरबान है। आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि इनसे लड़ो जब तक कि फितना ना खत्म हो जाए और अल्लाह सुब्हानहू व तआला का दीन गालिब ना आ जाए। अगर ये रुक जाए तो तुम भी रुक जाओ, ज्यादती तो सिर्फ जालिम ही करते हैं। अल्लाह अकबर। और हुर्मत वाले महीने हुर्मत वाले महीनों के बदले हैं, और हुर्मतें अदले बदले की हैं। जो तुम पर ज्यादती करेगा तुम भी उस पर उसी के मिसल ज्यादती करो। अब देखिए ये बहुत बड़ी आयत है कि जो तुम पे ज्यादती करता है, अगर तुमने बदला लेना है तो तुमने उतना बराबर लेना है। अगर तुम उससे ज्यादा बदला ले गए तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला मजलूम के साथ हो जाता है, ख्वाह वो काफिर ही हो। ये बहुत बड़ी बात है। अब आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि तुम भी उससे इसी के मिसल ज्यादती करो जो तुम पर की, और अल्लाह ताला से डरते रहा करो, और जान रखो कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला परहेजगारों के साथ है। अल्लाह ताला की राह में खर्च करो और अपने हाथ हलाकतों में ना डालो, और सलूक और एहसान करो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला एहसान करने वालों का दोस्त है। हज और उम्रे को अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए पूरा करो। हाँ, अगर तुम रोक लिए जाओ तो जो कुर्बानी मुयस्सर हो उसे कर डालो, और अपने सर ना मिटवाओ जब तक कि कुर्बानी कुर्बानगाह तक ना पहुंच जाए। अलबत्ता तुम में से जो बीमार हो या इसके सर में कोई तकलीफ हो जिसकी वजह से सर मुंडा ले, तो फिर उसको क्या करना है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि उस पर फिदिया है। नंबर 1, ख्वाह वो रोजे रख ले, ख्वाह नंबर 2 वो सदका दे दे, ख्वाह वो कुर्बानी करे। बस जब तुम अमन की हालत में हो जाओ तो जो शख्स उम्रे के लिए हज तक
तमत्ता करे, बस उसे जो कुर्बानी मुयस्सर हो उसे कर डाले। जिसे ताकत ही ना हो वो, और अगर वो ये सारी चीजें नहीं कर सकता और उसमें ये ताकत नहीं है ये करने की, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अगर उसमें ये ताकत नहीं है तो फिर वो क्या करेगा कि जिसे ताकत ही ना हो वो 3 रोजे तो हज के दरमियान में रख ले और 7 वापसी में, ये पूरे 10 दिन हो गए। ये हुक्म उनके लिए है जो मस्जिद हराम में रहने वाले ना हो। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि लोगों अल्लाह से डरते रहो और जान लो कि अल्लाह सुब्हानहू तआला सख्त अजाब देने वाला है। और हज के महीने मुकर्रर हैं, इसलिए जो शख्स इसमें हज के लिए जाता है उसके लिए लाजमी है कि वो अपनी बीवी से मेल मिलाप ना करे जिस वक्त वो हज एहराम की हालत में है। गुनाह करने और लड़ाई झगड़ा करने से बचता रहे। तुम जो नेकी करोगे इससे अल्लाह सुब्हानहू तआला बाखबर है, और वो अपने साथ सफर खर्च लेकर जाया करो। सबसे बेहतर तो तोशा अल्लाह ताला का डर है। और ऐ अक्लमंदो, मुझसे डरते रहो, तुम पर अपने रब का फजल तलाश करने में कोई गुनाह नहीं है। जब तुम, इसका मतलब ये है कि बाज लोग होते हैं जो अपने साथ चीजें कुछ ले जाते हैं कि वहां जाके तजारत बेचेंगे और कुछ नफा हासिल कर सकते हैं, तो उसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि कोई गुनाह नहीं है। जब तुम अराफात से लौटो तो मशरे हराम के पास जिक्र इलाही करो और उसका जिक्र करो जैसा कि उसने तुम्हें हदायत दी है, हालांकि तुम इससे पहले राह भटके हुए थे। अल्लाह अकबर। आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं सुम्मा फीदू, फिर तुम उस जगह से लौटो जिस जगह से सब लोग लौटते हैं, और अल्लाह सुब्हानहू तआला से बख्शिश तलब करते रहा करो, यकीनन अल्लाह बख्शने वाला और मेहरबान है। फिर जब तुम अरकान हज अदा कर चुको तो अल्लाह सुब्हानहू तआला का जिक्र करो, जिस तरह ये अल्लाह सुब्हानहू तआला, अब ये भी पूरे अहकामात जो हैं, आप वापस मेरी जो ऑडियोस है या वीडियोस है, आप वहां पे जाके इनको डिटेल में इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी। तो ये भी अहकामात इतने क्लियर है यहाँ पे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं जब तुम वापस मिना में आ जाते हो जिस वक्त, तो उस वक्त भी अल्लाह सुब्हानहू तआला का जिक्र करो, क्योंकि यूजुअली ये होता है कि मिना में आके लोग थक टूट के फिर ये समझते हैं कि अब 3 दिन कोई बात नहीं, अब हज से फारिग हो गए, फिर वो इधर उधर गप्पे लगाना शुरू हो जाते हैं आपस में भी। तो अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला उसी दिन के बारे में कहते हैं कि फिर जब तुम अरकान हज अदा कर चुको तो अल्लाह ताला का जिक्र करो जिस तरह तुम अपने बाप दादों का जिक्र किया करते थे। ये क्या बात है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे ये बता रहे हैं कि मक्का के लोगों को ये आदत होती थी कि जब वो हज करने आते थे तो फिर वो टेंट लगा के डेफिनेटली जैसे सारे इकट्ठे हो जाते थे, तो फिर वो बड़े बड़े अपने किस्से बयान किया करते थे उस जमाने में। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अल्लाह का जिक्र करो किस तरह से, जिस तरह तुम अपने बाप दादों का जिक्र किया करते थे, बल्कि इससे भी ज्यादा करो। बाज लोग वो भी हैं जो कहते हैं कि ऐ हमारे रब हमें दुनिया में दे, लेकिन ऐसे लोगों का आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है। लेकिन देखिए इतनी खूबसूरत आगे दुआ है कि हमें क्या मांगनी चाहिए अल्लाह सुब्हानहू तआला से। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उनमें से बाज लोग ऐसे भी हैं जो कहते हैं रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिराती हसनतम व किना अज़ाबन्नार, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इस दुनिया में भी अता कर और हमें आखिरत में भी अता कर और हमें आग के अजाब से बचा ले। ये इतनी मुकम्मल दुआ है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाई है, क्योंकि इसमें एक हदीस भी मिलती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफा एक सहाबी थे, बहुत बीमार थे, उनकी अयादत के लिए गए तो आपने देखा कि वो बहुत कमजोर हो गए। तो आपने उनसे पूछा कि तुम क्या दुआ मांगते हो, तो उन्होंने कहा कि मैं ये दुआ मांगता हूँ कि अल्लाह तो जब तक मेरे गुनाह माफ ना कर दे, मुझसे राजी ना हो जाए, मेरी जान ना लेना। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुमने ये क्यों नहीं दुआ मांगी कि रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिराती हसनतन, कि दुनिया भी दे। दुनिया तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की नेमतों में से एक नेमत है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे दुनिया भी दे लेकिन हिदायत के साथ, और आखिरत भी अता कर और मुझे आग के अजाब से बचा ले। जब तुम ये मांगते तो अल्लाह सुब्हानहू तआला दुनिया में भी रहम करता तुम पे, और आखिरत में तो इंशाल्लाह वो तुम पे रहम करेगा। अब देखिए कि यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला मिना के बारे में बता रहे हैं कि मिना में जब हम हज से फारिग हो जाते हैं तो आते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उधर हमने क्या करना है कि आयत नंबर 2 और 3, और अल्लाह ताला की याद इन गिनती के दिनों यानी तशरीक में करो। 2 दिन की जल्दी करने वालों पर भी कोई गुनाह नहीं है और जो पीछे रह जाए इन पर भी कोई गुनाह नहीं।
یہ پرہیزگار کے لیے ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو اور جان رکھو کہ تم سب اسی کی طرف جمع کیے جاؤ گے۔ بعض لوگوں کی دنیاوی غرض کی باتیں آپ کو خوش کر دیتی ہیں اور وہ اپنے دل کی باتوں پر اللہ کو گواہ بناتے ہیں۔ دیکھیے یہ کتنی، اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو جو اپنے نفس کی طرح سے بات کرتے ہیں اور اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے منسوب کر دیتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایسے کہا، اور دنیاوی غرض حاصل کرنے کے لیے باتیں کرتے ہیں، لیکن اس پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو گواہ بنا لیتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ لوگ، حالانکہ وہ زبردست جھگڑالو لوگ ہوتے ہیں، اور کیوں جھگڑالو ہے کہ جب وہ لوٹ کر جاتا ہے تو زمین میں فساد پھیلاتے ہیں اور کھیتی باڑی اور نسلوں کو برباد کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فساد کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ آپ کو یاد ہے ہم نے سورۃ بقرہ میں پڑھا تھا، شروع میں پہلے پارے میں پڑھا تھا کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں، منافق کی نشانی بتاتے ہیں نا، کہ وہ کہتے ہیں کہ فساد نہ کرو، تو وہ کہتے ہیں نہیں ہم تو فساد نہیں کرتے، بلکہ تو ہم امن پھیلانے کے لیے ایسے کرتے ہیں، جبکہ وہ اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے بات کرتے ہیں۔ یہاں پہ یہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ منشن کریں کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ سے ڈر، تو تکبر اور غرور ان کے اندر اتنا ہوتا ہے کہ اس سے وہ گناہ پر اور آمادہ ہو جاتے ہیں۔ ایسے انسانوں کے لیے بس جہنم ہی کافی ہے، اور یقیناً وہ بدترین جگہ ہے۔ اور بعض لوگ وہ بھی ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضا کی طلب میں اپنی جان تک بیچ ڈالتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں اسی وقت رک کے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کر دے۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بڑی مہربانی کرتا ہے۔ کون بیچتا ہے اپنے نفس کو اللہ کے آگے؟ جو مسلم ہو جاتا ہے نا، جو اللہ کا اطاعت گزار بندہ ہو جاتا ہے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو سمینا و اطانا، جو اب میں نے سن لیا، پہلے مجھے نہیں پتا تھا، اب میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس پہ عمل کروں گا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اے ایمان والو، اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ اتنی خوبصورت یہ آیت ہے کہ یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، ادخلوا فی الاسلام کافۃ، کہ پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ۔ ہمیشہ پرابلم کہاں ہوتی ہے؟ جب ہم اسلام، جب جب تھوڑا بہت ہوتا ہے نا کہ جو دل پسند آتی ہے بات وہ ہم کر لیں گے، جو نہیں مشکل لگتی ہے اس سے ہم بھاگ جاتے ہیں۔ تو بالکل وہی بات ہے کہ آپ کشتی کے ایک پارٹ پہ دیکھے بیٹھے ہوئے ہیں نا، اب بالکل آخر میں بیٹھتے ہو جو کشتی کے پٹ ہوتا ہے، اگر کشتی ہلے گی تو کیا ہوگا؟ یا ادھر گر جاؤ گے یا ادھر گر جاؤ گے۔ جو درمیان میں بیٹھا ہوگا نا وہ کبھی نہیں گرے گا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہی بات کہتے ہیں کہ اسلام میں پورے کے پورے آ جاؤ، مت ڈرو، کیونکہ یہ بہت آسانیوں کے لیے ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمہارے لیے اسلام آسانی کے لیے پیدا کیا نا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں اور شیطان کے قدموں کی تابعداری نہ کرو، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ اتنی دفعہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں بار بار یہ بات کہ شیطان سے بچ جاؤ، اور اگر تم باوجود اس کے کہ تمہارے پاس دلیل آ چکی اور اس کے بعد پھسل جاؤ، تو جان لو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ غالب ہے، غلبے والا ہے اور حکمت والا ہے۔ دیکھیے یہ تھریٹ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے کہ واضح نشانیاں ہمارے پاس کیا نہیں آئی ہیں، ہمیں نہیں پتا کہ قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا ہے، پھر بھی ہم اپنی مرضی کی چیز کرنا چاہتے ہیں، اپنی مرضی کا دین بنانا چاہتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ پھر تم یاد رکھو اس چیز کو کہ جو تم کر رہے ہو، کیا لوگوں کو اس بات کا انتظار ہے کہ ان کے پاس خود اللہ سبحانہ تعالیٰ ابر کے سو میں آ جائے، اور فرشتے بھی ان کا کام اتنا، فرشتے بھی آ جائیں اور کام انتہا تک پہنچا دیا جائے، اللہ ہی کی طرف تمام کام لوٹائے جائیں گے۔ اے بنی اسرائیل، اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار دیکھیں ان کا ذکر کر کے کہتے ہیں، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا تھا کہ انی فضلتکم علی العالمین، کہ ان کو تمام جہانوں پر فضیلت دی تھی، اتنا ان کو بڑا مقام دیا تھا۔ جب انہوں نے اللہ کی بات نہیں مانی تو پھر ان کا وہی منصب مسلمانوں کو دے دیا گیا۔ تو آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتی ہیں کہ پوچھئے بنی اسرائیل سے کہ ہم نے انہیں کس قدر روشن نشانیاں عطا فرمائی تھی، اور جو شخص اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو اپنے پاس پہنچ جانے کے بعد بدل ڈالے، وہ جان لے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی سخت عذاب دینے والا ہے۔ کافروں کے لیے دنیا کی زندگی خوب زینت والی بنا دی گئی۔ دیکھیے کہ دنیا کی زندگی، کیونکہ ان کو دنیا ہی چاہیے نا، ان کو تو آخرت کا انتظار ہی نہیں ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کے لیے خوب زینت دار بنا دی گئی۔ وہ ایمان والوں کی ہنسی مذاق اڑاتے ہیں کہ دیکھو ذرا اس نے کیسے اپنے آپ کا حلیہ بنایا ہوا ہے، کیسے اس نے اپنے آپ کو کور کر کے جاتی ہے، اس کو تو فیشن کا ہی نہیں پتا، اس کو تو لائف سٹائل ہی گزارنے کا، اس کا دیکھو کتنا خراب ہے۔ تو ایسے ہنسی مذاق اڑاتے ہیں۔
हालांकि परहेजगार लोग क़यामत के दिन इनसे आला दर्जों पर होंगे। अल्लाह ताला जिसे चाहता है बेहिसाब रिज़्क अता करता है। दरअसल लोग एक ही गिरोह थे। अल्लाह ताला ने नबियों को खुशखबरियां देने और डराने वाला बनाकर भेजा और उनके साथ सच्ची किताबें नाजिल फरमाई ताकि लोगों को हर इख्तलाफी अमर का फैसला मिल जाए। और सिर्फ इन्हीं लोगों ने जिन्हें किताब दी गई थी अपने पास दलाइल आ जाने के बाद आपस में बुग़्ज़ और अनाद की वजह से इसमें इख्तलाफ किया। इसलिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अल्लाह पाक ने ईमान वालों की इस इख्तलाफ में भी हक की तरफ अपनी मशीयत से रहबरी की। कौन लोग थे? जो मुत्तकी लोग हैं, जो परहेजगार लोग हैं। हालांकि दुनिया में कितना फसाद है, इसके बावजूद भी अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं जो मेरे रास्ते पे चलने के लिए तैयार हो जाता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको रास्ता दिखा देते हैं। और इसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं और अल्लाह जिसे चाहता है सीधी राह की तरफ राहबरी करता है। क्या तुम ये गुमान कर बैठे हो कि जन्नत में यूं ही दाखिल हो जाओगे? ये देखिए इस आयत को गौर से पढ़िए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जैसे होता है ना कि हैरत होती है कि अम हसीबतुम अन तदखुलुल जन्नह, क्या तुमने यूं ही गुमान कर लिया कि तुम जन्नत में चले जाओगे? क्या जन्नत इतनी सस्ती और इतनी आसानी से मिलने वाली है? क्या तुम ये गुमान कर बैठे हो कि जन्नत में यूं ही चले जाओगे? हालांकि अब तक तुम पर वो हालात नहीं आए जो तुमसे अगले लोगों पर आए थे। इन्हें बीमारियां और मुसीबतें पहुंची, वो यहाँ तक झंझोड़ मारे गए कि रसूल और उसके साथ ईमान वाले कह उठे कि अल्लाह आखिर तेरी मदद कब आएगी। देखिए रसूल उनके अंदर थे और ये नहीं था कि अब दुआ करने वाला कौन है और कैसे हमारी दुआ, तो हम तो गुनाहगार, दुआ कबूल नहीं हो रही। अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि रसूल, इन्हें ऐसे झंझोड़ा गया कि रसूल और उनके साथ ईमान वाले कह उठे कि अल्लाह तेरी मदद कब आएगी। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं सुन रखो, खबरदार, अल्लाह की मदद करीब ही है। आपसे पूछते हैं लोग कि क्या खर्च करें। देखिए ये कैसे लोग थे। साहबा पूछते हैं कि आप ये बताइए कि हम खर्च किधर करें। हम जैसे लोग कहते हैं कि पहले ये बताएं कि हमने सेव कितना करना है, कैसे सेव करें, अपने घर को कैसे बचा के रखें। अब वो पूछते हैं कि क्या खर्च करें, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या जवाब दे रहे हैं उनको? आप कह दीजिए, ए नबी इनको बता दीजिए कि जो माल तुम खर्च करो वो माँ बाप के लिए और रिश्तेदारों, यतीमों, मस्कीनों, मुसाफिरों के लिए है। अभी लिस्ट खत्म नहीं हुई, आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं और तुम जो कुछ भलाई करोगे अल्लाह सुब्हानहू तआला इसका इल्म रखता है। और इसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं तुम पर जिहाद फर्ज किया गया, वो तुम्हें दुश्वार मालूम होता है। मुमकिन है कि तुम किसी चीज को बुरा जानो और दरअसल वही तुम्हारे लिए भली हो। तो ये भी मुमकिन है कि तुम किसी चीज को अच्छा समझो हालांकि वो तुम्हारे लिए बुरी हो। हकीकी इल्म अल्लाह सुब्हानहू तआला को है, तुम महज बेखबर हो। लोग आपसे हुर्मत वाले महीनों में लड़ाई के बारे में सवाल करते हैं, आप कह दीजिए कि इसमें लड़ाई करना बड़ा गुनाह है, लेकिन अल्लाह के राह से रोकना, इसके साथ कुफर करना और मस्जिद हराम से रोकना और वहां के रहने वालों को वहां से निकालना अल्लाह के नजदीक इससे भी बड़ा गुनाह है। ये फितना कत्ल से भी बड़ा है। ये लोग तुमसे लड़ाई बढ़ाई करते ही रहेंगे यहाँ तक कि इनके ना हो जाओ और तुम्हें तुम्हारे दीन से मुर्तद ना कर दें। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दी ना ये बात कि ये तुमसे लड़ते रहेंगे, तुमसे कभी सुलह नहीं करेंगे, तुम इनके पीछे पागल ना होना, यहाँ तक कि अगर इनसे हो सके तो वो तुम्हें तुम्हारे दीन से मुर्तद कर दें। और तुम में से जो लोग अपने दीन से पलट जाएं और इसी कुफर की हालत में मरे, इनके अमाल दुनियावी और उखरवी सब गारित हो जाएंगे। ये लोग जहन्नमी होंगे और वो हमेशा हमेशा जहन्नम में रहेंगे। इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हाजरू वजाहदू फी सबीलिल्लाह, अलबत्ता ईमान लाने वाले, हिजरत करने वाले, अल्लाह की राह में जहाद करने वाले ही रहमत इलाही के उम्मीदवार है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अल्लाह ताला बहुत बख्शने वाला और बहुत मेहरबानी करने वाला है। और अब ये पहला हुक्म है जो शराब के बारे में आया था कि अब क्योंकि वहां के कल्चर में शराब आम थी, अभी तक उसकी हुर्मत के बारे में नहीं कोई भी हुक्म था, तो साहबा जैसे पहले लोग पीते थे उसी तरह से वो भी पी रहे थे। तो अब ये पहला हुक्म आता है, तो जो मुत्तकी लोग थे उन्होंने तो पहला ही हुक्म से उनको समझ आ गई थी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की नापसंदीदा चीजों में
تو انہوں نے چھوڑ دیا۔ انشاءاللہ جہاں پہ اس کا سیکنڈ حکم آئے گا اور جہاں پہ تھرڈ حکم پھر آ جاتا ہے جہاں پہ حرام کر دی گئی تھی، جہاں بھی آئے گی تو میں آپ کی ضرور رہنمائی کروں گی وہاں پہ بھی۔ یہاں پہ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں لوگ آپ سے شراب اور جوئے کا مسئلہ پوچھتے ہیں۔ دیکھیں شراب کی بات جہاں بھی آتی ہے نا، ساتھ ہی جوئے کا بھی بات آتی ہے۔ اب دیکھیے آج ہمارے کلچر میں یہ کتنی عام بات ہو گئی ہے، کس طرح سے لوگوں کے لیے یہ نارم ہونا شروع ہو گیا۔ I believe کہ پاکستان میں بھی اتنا زیادہ نہ ہو، لیکن باہر کے ملکوں میں آپ دیکھیے کہ جہاں پہ ہم جیسے رہتے ہیں، امریکہ جیسی جگہوں پہ کیا حال ہو گیا۔ وہ لوگ جن کے گھروں میں عبادت ہوتی ہے، ایسے بھی تہجد گزار بھی ہیں، نیک لوگ ہیں، ان کے گھروں کی شادیاں جب ہوتی ہیں وہاں پہ شراب سرو ہوتی ہے، اور وہ اتنا نارم ہو گیا کیونکہ ہمارے جو کام جن کے ساتھ ہم کرتے ہیں وہ جو نان مسلم ہے ان کے لیے ہم کر رہے ہیں۔ یا پھر دیکھیے ہر کوئی تو ایسا ہے کہ وہ شراب، ہر کوئی تو ایسا نہیں ہے کہ جو نہیں پیتا، تو ہم ان کو بھی تو دیکھ رہے ہیں نا، اتنے بہانے جس کی کوئی حد نہیں۔ اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں لوگ آپ سے شراب اور جوئے کا مسئلہ پوچھتے ہیں، آپ کہہ دیجئے کہ ان دونوں میں بہت بڑا گناہ ہے۔ اکبر کا لفظ ہے، اکبر سب سے بڑی چیز کو کہتے ہیں کہ اتنا بڑا گناہ ہے، لیکن ہم لوگوں کو کوئی پرواہ ہی نہیں ہے کیونکہ ہم لوگوں نے اس طرح سے قرآن کو جانا ہی نہیں ہے۔ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صرف رحمان اور رحیم ہونے کا پتہ ہے، ہمیں یہ نہیں پتا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا غضب کیسا ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اور لوگوں کو اس سے دنیاوی فائدہ بھی ہے، ایسا نہیں ہے کہ ان کو فائدہ نہیں، ڈیفینیٹلی وہ تجارت کرتے ہیں تو اسے بھی پیسہ بنا لیتے ہیں، یا پھر کوئی اور بھی جیسے یوز کرتے ہیں، کبھی کوئی ٹھنڈ سردی ہوتی ہے تو اس میں وہ وائن لے لیتے تھے یا جو بھی ہے، اس میں فائدہ تو دنیاوی فائدے بھی ہیں، لیکن اس کا گناہ ان کے نفع سے اکبر ہے، اس کا گناہ بہت زیادہ ہے۔ آپ سے یہ بھی دریافت کرتے ہیں کہ کیا خرچ کریں۔ دیکھیے ساتھ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ پھر وہ پوچھتے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ یہ بتائیے کہ ہم کیا خرچ کریں، تو آپ کہہ دیجئے کہ حاجت سے زائد جو چیز ہے اس کو اللہ تعالیٰ اسے آپ تم خرچ کر دو۔ دیکھیے کہ حاجت سے زیادہ، جو تمہاری ضرورت سے زیادہ ہے، اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف، اللہ کی راہ میں خرچ کر دو۔ اللہ تعالیٰ اسی طرح اپنے احکامات صاف صاف تمہارے لیے بیان کرتے ہیں تاکہ تم سوچ سمجھ سکو۔ اب دیکھیں شراب اور جوئے کا حکم تھا، دوسرا اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا حکم تھا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ میں صاف صاف، اس میں کوئی چھپی بات نہیں ہے جو تم کہتے ہو کہ ہمیں تو قرآن کی سمجھ نہیں آتی ہے، قرآن کی آیات کی ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے، یہ میں صاف صاف کھول کے بیان کروں تاکہ تم سوچ سمجھ سکو دنیا اور آخرت کے امور کو۔ اور تم سے یتیموں کے بارے میں بھی سوال کرتے ہیں، اور لوگ پوچھتے ہیں کہ دنیا اور آخرت کے بارے میں پوچھتے تھے کہ یا رسول اللہ، دنیا کے بارے میں پوچھتے تھے کہ ہم کیا کریں، اس میں ہم کیسے اچھے کام کریں تاکہ آخرت میں ہمیں جنت نصیب ہو، اور تم سے یتیموں کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ دیکھیے یہ کتنا بڑا سوال تھا کہ وہ لوگ جو پھر دنیا میں ایسے ہو جاتے ہیں کہ جن کے سر سے ایک باپ کا سایہ ختم ہو جاتا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ کہہ دیجئے کہ ان کی خیر خواہی یتیموں کی خیر خواہی بہتر ہے، تم اگر ان کا مال اپنے مال سے ملا بھی لو تو وہ تمہارے بھائی ہیں۔ اب یہ کیا مطلب تھا؟ کیونکہ اگر آپ اس کی پوری تفسیر انشاءاللہ آپ وہی بات ہے کہ جب ڈیٹیل سے قرآن پڑھیں گے، کیونکہ جب یتیموں کے بارے میں احکامات آ رہے تھے تو صحابہ اتنا ڈر گئے تھے کہ انہوں نے بالکل ان کے کھانے پینے کی چیزیں بھی علیحدہ کر دی، سب کچھ، وہ ان کے مال کو ہاتھ لگاتے ہوئے بھی خوفزدہ ہو جاتے تھے کہ اتنا گناہ ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر اس میں تخفیف کیا کی تھی کہ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اتنے غریب ہوتے ہیں کہ ان کے گھر میں خود کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا، اور اب یتیم بچے اگر ہیں، اب ان کا بھی خرچہ ان کے اوپر آ جاتا ہے، تو وہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر تم دیکھیں، اور پھر وہ نیت کی بھی بات آگے آئے گی کہ تمہاری نیت تو اللہ جانتا ہے کہ تم کیا کر رہے ہو، کہ اگر تم کچھ ملا لیتے ہو، جیسے ان کے پیسوں سے گروسری اگر لے کے آتے ہو اور اس سے تم کھانا پکاتے ہو، اس میں تمہارے بھی بچے کھا لیتے ہیں تو اس سے تمہیں گناہ نہیں ہوگا۔ بد نیت اور نیک نیت ہر ایک کو اللہ خوب جانتا ہے، اور اگر اللہ چاہتا تو تمہیں مشقت میں ڈال دیتا، لیکن یقیناً اللہ سبحانہ تعالیٰ غلبے والا اور حکمت والا ہے۔ دیکھیں اللہ نے کہا نا کہ اگر اللہ چاہتا تو مشقت میں ڈال دیتا، تم اتنے سخت حکم ملتے کہ تم وہ پیسے جو ہے یتیم کا یا ان کا مال ہے وہ تم ہاتھ بھی نہ لگا سکتے، لیکن اللہ تمہارے لیے تخفیف چاہتا ہے، اور شرک کرنے والی عورتوں سے تا وقت کہ وہ ایمان نہ لے آئیں تم نکاح نہ کرنا۔ ایمان والی لونڈی بھی شرک کرنے والی آزاد عورت سے بہت بہتر ہے، وہ تمہیں مشرکہ ہی اچھی لگتی ہو، اور نہ شرک کرنے والے مردوں کے نکاح میں اپنی عورتوں کو دو جب تک کہ وہ ایمان نہ لے آئیں۔
ایمان والا غلام آزاد مشرک سے بہتر ہے، گو مشرک تمہیں اچھا لگے۔ یہ لوگ جہنم کی طرف بلائے جاتے ہیں اور اللہ جنت کی طرف اور اپنی بخشش کی طرف اپنے حکم سے بلاتا ہے۔ وہ اپنی آیات لوگوں کے لیے بیان کرتا ہے تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں۔ دیکھیے آج کل کیا ہو رہا ہے، آپ باہر کے ملکوں میں دیکھیں کہ آپ کس طرح سے، آپ کو حیرت ہوگی کہ لوگوں آرام سے اگر کسی کی شادی کسی مشرک سے ہو رہی ہے تو دے آر فائن ود دس آلسو۔ اب کسی کا نام نہیں لے سکتا بندہ، لیکن وہی بات ہے کہ ہم اللہ سے دعا کر سکتے ہیں، یا اللہ ہماری نسلوں کو بچانا اس چیز سے کہ یہ اتنی بڑی چیز ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں کہ تم ایسے نہ کرو، اور جو لڑکی ہے اس کے ولی کو حکم دے رہے ہیں کہ اپنی بچی کی، اپنی جو تمہاری حفاظت میں اس کو مشرک جو آدمی ہے اس کے ہاتھ میں نہ دو، اس کی نکاح کی گرہ اس کے ساتھ نہ باندھو۔ اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگ جو کویسچن پوچھتے تھے اس کے بارے میں کہ آپ سے حیض کے بارے میں سوال کرتے ہیں۔ اب دیکھیے کہ مسلمان جو تھے نا، کیونکہ اس زمانے میں اسلام نیا نیا قبول کر رہے تھے، نئے نئے احکامات آ رہے تھے، تو ان کو ہر چیز سے ڈر لگتا تھا کہ کہیں ایسی کام کر لیں گے تو یہ تو نہیں ہے کہ اس میں کوئی طہارت کا مسئلہ خراب نہ ہو جائے، یہ نہ ہو کہ ہم عبادت کریں اور ہم ٹھیک طرح سے نہیں کریں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول نہ کرے۔ تو ہر طرح کے سوال ان کو یہ ہوتا تھا کہ ہمیں پتہ چل جائے تاکہ ہماری عبادت جو ہے وہ خالص اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ہو جائے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ کہہ دیجئے کہ وہ گندگی ہے، حالت حیض میں عورتوں سے الگ رہو، اور جب تک وہ پاک نہ ہو جائے ان کے قریب نہ جاؤ۔ یہ کیسا ریلیجن، آپ یہ دیکھیے کہ جو ہمیں اس طرح کی بات بھی بتا رہا ہے جو عام بندہ بھی کہتے ہوئے شرما جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کھول کھول کر ایک ایک چیز بیان کر دی کہ ہاں جب وہ پاک ہو جائے تو ان کے پاس جاؤ جہاں سے اللہ نے تمہیں اجازت دی ہے، جہاں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمہیں اجازت دی ہے۔ اللہ توبہ کرنے والوں کو اور پاک رہنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اور آگے اتنی خوبصورت آیت ہے کہ تمہاری بیویاں، اب نساؤکم حرث لکم، کہ تمہاری بیویاں تمہاری کھیتیاں ہیں۔ آپ کبھی کسی کسان سے پوچھ کے دیکھیں کہ کتنی محبت اس کو کھیتی سے ہوتی ہے، کہ اس کی جان، اس کی روح، اس کا سب کچھ اس کھیتی میں لگا ہوتا ہے، کیونکہ اس کی جو فصل اگنی ہوتی ہے اس سے پھر وہ ایک کومپل نکلتی ہے تو اس کی خوشی کی انتہا ہوتی ہے۔ وہ دن رات محنت کرتا ہے، اس کی حفاظتیں کیسے کرتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہی اگزامپل دے دی کہ دیکھو تمہاری عورتیں تمہاری کھیتیوں کی طرح، ان کو اتنی وہ نازک مزاج ہوتی ہے کہ ان کی اسی طرح سے تم نے حفاظت کرنی ہے، اور اپنی کھیتیوں میں جس طرح چاہو آؤ اور جاؤ، اور اپنے لیے نیک اعمال آگے بھیجو، اپنے لیے نیک اعمال آگے بھیجو، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہا کرو، اور جان رکھو کہ تم اس سے ملنے والے ہو، اور ایمان والوں کو خوشخبریاں سنا دو، اور اللہ تعالیٰ کو اپنی قسموں کا اس طرح نشانہ نہ بناؤ کہ بھلائی اور پرہیزگاری اور لوگوں کے درمیان کی اصلاح کو چھوڑ بیٹھو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ لا یؤاخذکم اللہ باللغو، اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہاری ان قسموں پر نہیں پکڑے گا جو پختہ نہ ہو۔ جیسے عادت ہوتی ہے نا، ایسے ہی قسم کھا لیتے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ جو عادتاً تم قسم کھاتے ہو اس کا میننگ بھی کچھ نہیں ہوتے، ان پہ تمہاری قسم پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نہیں پکڑے گا۔ ہاں اس کی پکڑ اس چیز پر ہے جو تمہارے دل کا فعل ہوگا۔ تم جان بوجھ کر، تمہیں پتہ ہے کہ تم جھوٹ بول رہے ہو اور تم اللہ کی قسم کھا کے کہتے ہو کہ یہ بات میں نے نہیں کی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہاری پکڑ کرے گا۔ اللہ تعالیٰ بخشنے والا اور بردبار ہے۔ اور جو لوگ اپنی بیویوں سے تعلق نہ رکھنے کی قسم کھائیں، یہ ایلا کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ نہ رکھنے کی قسم کھا لیتے ہیں، ان کے لیے 4 مہینے کی مدت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وقت مقرر کر دیا کہ اگر وہ قسم کھاتے ہیں کہ ہم نے اپنی بیوی سے بات نہیں کرنی اور 4 مہینے گزر جاتے ہیں تو پھر ان کا کیا ہوگا، یہ آگے بات ہو رہی ہے کہ ان کے لیے 4 مہینے کی مدت ہے۔ پھر اگر وہ لوٹ آئیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی بخشنے والا اور مہربان ہے کہ اگر وہ صلح کر لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم سے غلطی ہوگی، اب ٹھیک ہے جو بھی ہے آپس میں صلح ہو گئی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں واپس آ جاتے ہیں تو کوئی بات نہیں۔ اور اگر 4 مہینے سے زیادہ وقت لگ جاتا ہے، اور اگر ان کا ارادہ قصد جو ہے ان کا طلاق ہی کا قصد کر لیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ اب آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ طلاق کے بارے میں بتاتے ہیں کہ طلاق والی عورتیں اپنے آپ کو 3 حیض تک روکے رکھیں، انہیں حلال نہیں کہ اللہ نے ان کے رحم میں جو پیدا کیا اسے چھپائیں۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ اگر عورت پریگننٹ ہے تو اگر اس کا خاوند اس کو طلاق دے رہا ہے تو اس کو اپنے خاوند کو بتانا چاہیے۔ بعض دفعہ ہوتا ہے کہ عورتیں اپنے خاوند سے چھپا لیتی ہیں کہ اگر ہم نے بتایا تو یہ نہ ہو کہ بچہ لے لے یا کچھ کرے، تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کو بتانا چاہیے خاوند کو، اگر انہیں اللہ تعالیٰ پر اور قیامت کے دن پر ایمان ہے۔ ان کے خاوند اس مدت میں انہیں لوٹا لینے کا پورا حق رکھتے ہیں۔
اگر ان کا ارادہ اصلاح کا ہو، ایسا نہیں تنگ کرنے کے لیے نہیں، اس میں شرط کیا ہے کہ اصلاح کا ارادہ ہو، اور عورتوں کے بھی ویسے ہی حق ہیں جس طرح مردوں کے ہیں، اچھائی کے ساتھ۔ ہاں، مردوں کو عورتوں پر فضیلت ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ غالب ہے، حکمت والا ہے۔ دیکھیے یہ جو ایک آیت ہے نا کہ مردوں کو عورت پر فضیلت ہے، اس کی بھی ڈیٹیل انشاءاللہ، جیسے میں نے آپ کو کہا کہ جب آپ تفصیل کے ساتھ اس کو پڑھیں گے ان آیت کو، تو آپ کو بہت اچھا لگے گا کہ اس کی ریزن بھی سمجھ آئے گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیوں مردوں کو فضیلت دی ہے۔ اب یہ ہے کہ یہ طلاق جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں، یہ طلاق کے 2 مرتبہ ہیں۔ پھر یا تو اچھائی سے روکنا ہے ان 2 طلاقوں کے بیچ میں، یا تو ان کو روک لیں یا عمدگی کے ساتھ چھوڑ دینا ہے۔ اگر تمہیں حلال نہیں کہ تم نے انہیں جو دیا ہے، اچھا اب اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے اب یہ بتا رہے ہیں، اور تمہیں حلال نہیں کہ تم نے جو انہیں دیا ہے اس میں سے کچھ بھی واپس لو، کیونکہ یوزلی کیا ہوتا ہے کہ جب تو محبت ہوتی ہے، نئی نئی شادی ہوئی ہے اور اب بیوی ساتھ ہے، تو آپ اس کو گفٹ بھی دے رہے ہو، آپ ان کے نام کو زمین کر دیتے ہو، گھر کر دیتے ہو، اور اب طلاق کی باری آئی تو تمہاری جان نکل رہی ہے کہ یہ کیا بات ہوئی، میں نے تو اتنی چیزیں دی تھی، آپ واپس لے رہے ہو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کچھ واپس نہیں لے سکتے۔ آج آپ دیکھیے کہ جب طلاق کا معاملہ ہوتا ہے تو لوگ کتنے مین ہو جاتے ہیں، تو اللہ کہتے ہیں کہ تمہیں حلال نہیں، کہ تم حلال نہیں مینز حرام ہے پھر یہ واپس لینا۔ لفظ آپ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کہ حلال نہیں کہ تم انہیں جو دیا ہے ان میں سے کچھ بھی لو۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ دونوں کو اللہ کی حدود قائم نہ رکھ سکنے کا خوف ہو، اس لیے اگر تمہیں ڈر ہو کہ یہ دونوں اللہ کی حدود قائم نہ رکھ سکیں گے تو عورت رہائی پانے کے لیے کچھ دے دے۔ اس میں وہ بات ہو رہی ہے کہ عورت خلا طلب کر سکتی ہے، اس لیے اس پر ان دونوں پر کوئی گناہ نہیں۔ یہ اللہ کی حدود ہیں، خبردار ان سے آگے نہ جانا، اور جو لوگ اللہ کی حدود سے تجاوز کر جائیں وہ ظالم ہے۔ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک ایک بات، یہ میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ سورۃ بقرہ جو ہے اس میں اتنے احکامات ہیں کہ اگر آپ اس کو پڑھیں گے تو آپ کو پوری زندگی کی چیزیں اس کے اندر مل جائیں گی، کہ ایک ایک چیز اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس میں بتا دی۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں پھر اگر اس کی تیسری بار طلاق دے دے تو اب اس کے لیے حلال نہیں جب تک کہ وہ عورت اس کے سوا دوسرے سے نکاح نہ کر لے۔ پھر اگر وہ بھی طلاق دے دے، اب یہاں پہ دیکھیے کہ حلالہ جو ہے اس کے بارے میں ہے کہ حلالہ بیسیکلی جیسے پاکستان میں بھی آپ لوگ اکثر سنتے ہیں نعوذ باللہ کہ لوگ کس طرح سے جان بوجھ کے حلالہ کرتے ہیں کہ پھر اس کے بعد طلاق دے دو تو دوسرے سے شادی کر دو۔ یہ حرام ہے اسلام میں۔ بات صرف یہ ہے کہ اگر عورت پھر دوبارہ کی شادی کرتی ہے اور نیچرلی اس آدمی کی اگر ڈیتھ ہو جاتی ہے جسے وہ دوبارہ شادی کرتی ہے تو پھر اس کا حکم ہے کہ وہ پہلے خامن سے دوبارہ نکاح کر سکتی ہے، یا پھر یہ ہے کہ اگر وہ اس کی شادی ہوتی ہے، کوئی وجہ ایسی ہوتی ہے کہ اس سے نہیں بنتی اور اس کی ڈیورس ہو جاتی ہے، تو پھر وہ اپنے پہلے خامن سے اگر ان کا ارادہ صلح کا ہوگا تو کر سکتے ہیں۔ وہی احکامات یہاں پہ ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں پھر اگر وہ بھی طلاق دے دے جس سے دوبارہ اس کی شادی ہوئی، طلاق دے دے تو ان دونوں کو میل جول کر لینے میں کوئی گناہ نہیں، بشرط یہ جان لے کہ اللہ کی حدود کو قائم رکھ سکیں گے، مینز کہ اس لیے وہ شادی کر رہے ہیں کہ اب اپنے گھر کو بسائیں گے اور لڑائی جھگڑا نہیں کریں گے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی حدود ہے جنہیں وہ جاننے والوں کے لیے بیان فرما رہا ہے۔ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب تم عورتوں کو طلاق دے دو اور وہ اپنی عدت ختم کرنے پر آئیں تو اب انہیں اچھی طرح بساؤ یا بھلائی کے ساتھ ان کو۔ اب یہ 2 طلاق کے بعد اگر تم ان کو رکھ سکتے ہو تو تم رکھ لو، نہیں تو اگر 3 طلاق کے بعد اگر تم ان کو پھر وہ نکل جاتی ہو تو ان کو اچھے طریقے سے الگ کر دو، اور انہیں تکلیف پہنچانے کی غرض سے ظلم و زیادتی کے لیے نہ روکو۔ کہ مطلب اگر آپ کو یہ لگے کہ اچھا میں نے تو اس کو چھوڑنا ہی نہیں ہے نا، اب اس کو میں مزہ چکھاؤں گا، نہ وہ رکھتا ہے نہ چھوڑتا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ایسا نہ کرنا۔ جو شخص ایسا کرے اس نے اپنی جان پر ظلم کیا۔ تم اللہ کے احکامات کی ہنسی کھیل نہ بناؤ اور اللہ کا احسان جو تم پر ہے وہ یاد کرو، اور جو کتاب و حکمت اس نے نازل فرمائی ہے جس سے تمہیں نصیحت کر رہا ہے اس سے بھی اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو، اور جان رکھو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ، اور جب تم اپنی عورتوں کو طلاق دے دو اور وہ اپنی عدت پوری کر لیں تو انہیں ان کے خامن سے نکاح کرنے سے نہ روکو، مینز کہ وہ دوسرے ہسبینڈ سے جس سے بھی وہ دوبارہ نکاح کر رہی ہے، یہ بیسیکلی اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے
جو گھر والے ہیں، جو اس کے حاکم بن جاتا ہے نا، پھر اس کا باپ ہے، بھائی ہے، جو بھی ہے، ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ پھر اگر وہ نکاح کرنا چاہے تو ان کو نہ روکو جبکہ وہ آپس میں دستور کے مطابق رضامند ہو۔ یہ نصیحت انہیں کی جا رہی ہے جنہیں تم میں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ پر اور قیامت کے دن پر یقین ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اس میں تمہاری بہتری، صفائی اور پاکیزگی اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے ہو۔ تم اپنی مرضی سے چیز دین نہیں بدل سکتے۔ مائیں اپنی اولاد کو 2 سال کامل دودھ پلائیں، جن کا ارادہ دودھ پلانے کی مدت پوری کرنے کا ہو اور جن کے بچے ہیں مینس کے باپ کے، ان کے ذمے اس عورت کا یعنی اس ماں کا، ان کا ذمہ ان کے روٹی کپڑا ہے جو مطابق دستور کی ہوگا۔ دستور کے مطابق کیا مینس کہ جتنا آدمی کی حیثیت ہے اس کے مطابق وہ ڈیمانڈ کر سکتی ہے، ایسا نہیں کہ وہ پھر ان کو تنگ کرے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہر شخص اتنی ہی تکلیف دیا جاتا ہے جتنی اس کی طاقت ہو۔ ماں کو اس کے بچے کی وجہ سے یا باپ کو اس کی اولاد کی وجہ سے کوئی ضرر نہ پہنچایا جائے۔ وارث پر بھی اس جیسی ذمہ داری ہے۔ پھر اگر دونوں یعنی ماں باپ اپنی رضامندی اور باہمی مشورے سے دودھ چھڑانا چاہیں تو دونوں پر کچھ گناہ نہیں۔ اور اگر تمہارا ارادہ اپنی اولاد کو دودھ پلانے کا ہو، یہ ماں کو کہا جا رہا ہے، تو بھی تم پر کوئی گناہ نہیں جب تک کہ تم دستور کے مطابق یہ کام کرو اور ان دونوں کے حوالے کے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو اور جانتے رہو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارے اعمال کو دیکھ رہا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں وَالَّذِينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ، اور تم میں سے جو لوگ فوت ہو جاتے ہیں اور بیویاں چھوڑ جائیں، وہ عورتیں اپنے آپ کو 4 مہینے اور 10 دن عدت میں رکھیں۔ پھر جب مدت ختم کر لیں، دیکھیں یہ حکم ہر ایج کی عورت کا، ایسے نہیں کہ بوڑھی اور جوان ہے یا کچھ بھی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اچھائی کے ساتھ اور اپنے لیے کریں، اس میں تم پر کوئی گناہ نہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارے ہر عمل سے باخبر ہے۔ اور لا ولا جناح علیکم، اور تم پر اس میں کوئی گناہ نہیں ہے کہ تم اشارتاً کنایتاً ان عورتوں سے نکاح کی بابت کہو، یعنی اگر ان کے ہسبینڈ فوت ہو گئے، ابھی وہ اپنی عدت میں ہے، تو اس وقت عدت کے درمیان میں کہتے ہیں نکاح نہیں کرو۔ اور اگر کسی کو کوئی عورت پسند آ جاتی ہے اور اس کو یہ ہے کہ میں پیغام دے دوں اس سے پہلے کہ کوئی اور اس کو پیغام دے دے، سم ٹائم ایسے بھی دل میں آ سکتی بات، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اشارتاً تم ان کو نکاح کی بابت کہو یا اپنے دل میں پوشیدہ ارادہ رکھو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو علم ہے کہ تم ضرور ان کو یاد کرو گے، لیکن تم اس سے پوشیدہ وعدے نہ کرو، چھپ کے بات نہیں کرنی۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ تم بھلی بات بولا کرو اور عقد نکاح جب تک کہ ان کی عدت ختم نہ ہو جائے پختہ نہ کرو، اور یہ جان رکھو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو تمہارے دل کی باتوں کا بھی علم ہے۔ تم اس سے خوف کھاتے رہا کرو اور یہ بھی جان رکھو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بخشنے والا اور حلم والا ہے۔ اگر تم عورتوں کو بغیر ہاتھ لگائے اور بغیر مہر مقرر کیے طلاق دے دو، اب دیکھیے ہر طرح کا سینیریو ہو سکتا ہے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی ڈیٹیل میں ان چیزوں کے بارے میں بتایا کہ اگر نکاح ہو جاتا ہے، کئی دفعہ ہوتا ہے کہ فون پہ نکاح ہو جاتا ہے، دوسرے ملک میں عورت ہے، تو اگر تم عورتوں کو بغیر ہاتھ لگائے اور بغیر مہر مقرر کیے طلاق دے دو تو بھی تم پر کوئی گناہ نہیں۔ ہاں انہیں کچھ نہ کچھ فائدہ ضرور دو، خوشحال اپنے اندازے سے اور تنگ دست اپنی طاقت کے مطابق دستور کے مطابق اچھا فائدہ دے، بھلائی کرنے والوں پر یہ لازم ہے۔ دیکھیے کہاں رہ کے ساتھ اتنی مدت بچے پیدا ہو جاتے ہیں، جب طلاق دیتے ہیں تو کیا حال مچاتے ہیں، اور کہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ایون تو تم نے ان کو ہاتھ نہیں لگایا، مہر بھی مقرر ابھی نہیں تھا، ابھی تم نے یہ کہا تھا کہ ہاں مہر رکھنا ہے، لیکن ایکچولی جو مطلب ایک ہوتا ہے نا کہ مقرر کر دینا، کہ کہہ دینا کہ ہاں اتنا ہے مہر ہے، ابھی وہ بھی نہیں کہا، پھر بھی دستور کے مطابق کچھ نہ کچھ اچھی ان کے ساتھ سلوک کرو اور ان کو دو۔ اگر تم عورتوں کو بغیر ہاتھ لگائے اور بغیر مہر کے طلاق دے دیتے ہو، دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسے بات کرتے ہیں۔ اور اگر تم عورتوں کو اس سے پہلے طلاق دے دو کہ تم نے انہیں ہاتھ لگایا ہو اور تم نے ان کا مہر بھی مقرر کر دیا، تو پھر کیا کرنا ہے کہ مہر جو مقرر کیا ہوا ہے اس میں آدھا مہر دینا ہوگا۔ یہ اور بات ہے کہ وہ خود معاف کر دیں یا پھر وہ شخص معاف کر دے جو ان کا ولی ہوگا۔ تو اس اللہ سبحانہ تعالیٰ یہی بات یہاں پہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آدھا مہر دو اگر مقرر کیا ہے اور ہاتھ نہیں لگایا لیکن مقرر کیا تو پھر آدھا دو، اور اگر وہ خود معاف کر دیتی ہے کہتی ہے جب مجھے نہیں لینا یہ وہ، تو پھر اس میں کوئی گناہ نہیں۔
तुम्हारा माफ कर देना तकवा से बहुत नजदीक है, और आपस की फजीलत और बुजुर्गी को फरामोश ना करो, यकीनन अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हारे अमाल देख रहा है। आगे देखिए, ये इतनी खूबसूरत आयत है, हाफिजू अलस सलातिल हाफिजू अलस सलाती व सलातिल वुस्ता। और ये नमाजों के बारे में, अब देखिए यहाँ पे तलाक की बात हो रही है, तलाक में क्या करना है, इद्दत कैसे पूरी करनी है, ये तो बीच में अल्लाह सुब्हानहू तआला की आयत ले गए हैं कि नमाजों की हिफाजत करो, बिलखसूस दरमियान वाली नमाज, ये असर की नमाज, और अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए बाअदब खड़े रहा करो। क्योंकि यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला इसलिए बीच में ये बात ला रहे हैं क्योंकि ऐसी सिचुएशन घर में होती है, सब बात कर रहे होते हैं, डिप्रेस होते हैं, लड़ाई झगड़े भी हो रहे होते हैं, तो ऐसे वक्त में ये ना हो कि लोग नमाज भूल जाएं, अल्लाह का जिक्र करना भूल जाएं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला वहां पे कहते हैं कि नमाजों की भी हिफाजत करो, और अगर तुम्हें खौफ हो तो पैदल ही सही या सवार ही सही। हाँ, देखिए कहाँ अल्लाह सुब्हानहू तआला, हम घरों में बैठे हुए नमाज कई दफा कज़ा कर देते हैं, और यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि अगर तुम्हें खौफ हो तो पैदल ही सही, चलते चलते तुम नमाज पढ़ो, और सवारी सही। हाँ, जब अमन में हो जाओ तो अल्लाह का जिक्र करो, कि जब हालत बेहतर हो जाती है, अमन में हो जाती हो, तो फिर बकायदा सही तरीके से नमाज पढ़ो और अल्लाह का जिक्र करो, जिस तरह उसने तुम्हें इस बात की तालीम दी है जिससे तुम नहीं जानते थे। देखिए, नमाज अपनी मर्जी से तो नहीं पढ़ सकते ना, अब हम ये तो नहीं कर सकते कि नमाज में ये ऐड कर दें, ये कर दें। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या बता रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि बाज लोग ये भी कहते हैं कि नहीं जी, हम तो दिल की नमाज पढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कहते हैं कि जैसे अल्लाह ने तालीम दी, तालीम हमें किसने दी थी? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना, जैसे उन्होंने नमाज सिखाई थी हमें वैसे ही नमाज पढ़नी है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे कहते हैं कि जो लोग तुम में से फौत हो जाएं और बीवियां छोड़ जाएं, वो वसीयत कर जाएं कि इनकी बीवियां साल भर तक फायदा उठाएं। अब ये वाली आयत जो है, जो इसके बाद जो वसीयत का पूरा एक अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरत अन-निसा में भी इसकी डिटेल आएगी, तो उस वक्त फिर ये वाली आयत जो है ये मनसूख हो गई थी। इससे पहले ये आयत थी जब तक शुरू में जब अभी मदीना में लोग थे और उस वक्त तक खानदान नहीं पूरा बना था, और उस वक्त तक बीवी बच्चे सबके पास ऐसा था कि कोई औलाद नहीं है, ये माँ बाप, और इस तरह से, क्योंकि हिजरत जब की थी तो किसी ने अकेले की, किसी ने फैमिली के साथ की, और ज्यादातर लोग वो थे जिनके किसी के बच्चे उधर रह गए थे, किसी के फैमिली के लोग उधर रह गए थे, तो अभी तक एक पूरा खानदान इकट्ठा नहीं हुआ था ना। तो उस वक्त के अहकामात साथ साथ जो मनसूख हो रहे थे, तो उस वक्त अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पहले कहा कि जो बीवियां छोड़ जाएं उन्हें 1 साल तक वो उसी घर में रहें जहां खामन के साथ वो रहती थी, इन्हें कोई ना निकाले। हाँ, अगर वो खुद निकल जाना चाहे तो तुम पर इसमें कोई गुनाह नहीं, जो वो अपने लिए अच्छाई से करे। जैसे खुद ही से अगर वो जाना चाहती हैं अपने माँ बाप के पास और वहां पे जाके अपना फैसला वो खुद करना चाहती हैं आगे जिंदगी का, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उसमें कोई गुनाह नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू तआला गालिब और हिकमत वाला है। तलाक वालियों को अच्छी तरह फायदा देना परहेजगारों पर लाजिम है। मींस कि अगर जब तलाक भी होती है तो फिर उनको अच्छे से फायदा देके उनको घर से निकालो। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अल्लाह ताला इसी तरह अपनी आयात तुम पर जाहिर फरमा रहा है ताकि तुम समझो। क्या तुमने इन्हें नहीं देखा जो हजारों की तादाद में थे और मौत के डर के मारे अपने घरों से निकल गए। ये अल्लाह सुब्हानहू तआला एक एग्जाम्पल देते हैं कि मौत के डर से घर में से निकल गए, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उन्हें फरमाया कि मर जाओ, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वहां पे मौत ले आए और वो सारे मर गए, फिर उनको दोबारा से जिंदा किया था। ये एक वाकया बयान होता है कि उनको जिंदा करके ये दिखाया कि देखो तुम अल्लाह से अल्लाह की आयात को नहीं मानते और तुम्हें क्या लगता है कि तुम कहीं से जाओगे तो तुम बचोगे मौत से, मौत तो हर जगह आनी है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि बेशक अल्लाह सुब्हानहू तआला लोगों पर बड़ा फजल करने वाला है, लेकिन अक्सर लोग ना शुक्रे हैं। अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानहू तआला के कहते हैं कि अल्लाह की राह में जहाद करो और जान लो कि अल्लाह सुब्हानहू तआला सुनता जानता है। ऐसा भी कोई है जो अल्लाह को अच्छा कर्ज दे, बस अल्लाह सुब्हानहू तआला इसे बहुत बढ़ा चढ़ा कर अता फरमाएगा। अल्लाह ही तंगियों को शादगी वाला है और तुम सब उसी की तरफ लौटाए जाओगे। कि आपने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद वाली बनी इसराइल की जमात को नहीं देखा, जबकि उन्होंने अपने पैगंबरों के साथ क्या किया था कि उनसे कहा गया था कि किसी को जब उन्होंने अपने पैगंबर से कहा कि हमारे लिए कोई बादशाह बना दीजिए ताकि हम अल्लाह की राह में जहाद करें,
کیونکہ جہاد کے بارے میں بار بار جو آیات آئیں گی کہ جہاد کوئی چھوٹی بات نہیں تھی. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی راہ میں نکلنا، اور انسان کو جب یہ پتا ہو کہ میں وہاں جاؤں گا اور واپس نہیں آ سکوں گا. اگر میں واپس آتا ہوں تو ڈیفینیٹلی وہ تو ایک غازی بن کے آتے ہیں، لیکن جس وقت جا رہے ہوتے ہیں دشمن کے مقابلے کی طرف، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر اتنی خوبصورت آیات دیتے ہیں. اور جہاد صرف یہی نہیں ہے، وہ تو آخری لمحہ آ جاتا ہے نا کہ انسان اپنی جان کا نذرانہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے پیش کر دیتا ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو شہادت کا رتبہ دیتے ہیں. واپس آتے تو غازی بنتے، اللہ سبحانہ تب بھی ان کو اتنی اجر عطا کرتے ہیں. لیکن اب جہاد دیکھیں، جہاد کا مطلب ہوتا ہے کوشش کرنا. جب انسان اپنے گناہوں کو نکالتے اپنے اندر سے، وہ جہاد کی ایک قسم ہے کہ اپنے گناہوں سے اس کو جہاد کراتا ہے اور نیکیوں کو اپنے اندر لے کے آتا ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے توبہ کرتا ہے، تو وہ بھی وہی راستے پہ ہوتا ہے جو جہاد والے ہوتے ہیں. اس کو بھی وہی اجر ملے گا انشاءاللہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ شہادت والوں کو دیتا ہے. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں، پیغمبر نے کہا کہ ممکن ہے جہاد فرض ہو جانے کے بعد تم جہاد نہ کرو. انہوں نے کہا بھلا ہم اللہ کی راہ میں جہاد کیوں نہ کریں گے، ہم تو اپنے گھروں سے اجاڑے گئے. یہ اب ایک پوری سٹوری ہے کہ جب ان کو گھروں سے نکالا گیا، انہوں نے کہا کہ دیکھو ہم پہ اتنا ظلم کیا تھا، ہم واپس اپنے گاؤں جانا چاہتے ہیں، گاؤں میں اپنے شہر میں واپس جانا چاہتے ہیں. آپ ہمارے ساتھ کوئی ایسا بندہ کریں کہ جو ہمارے ساتھ جائے اور ہم اپنے شہر کو واپس لیں، ہم اللہ کے راستے میں جہاد کریں گے. اور انہوں نے تو ہمارے گھروں کو اجاڑ دیا تھا اور ہمارے بچوں کو ہم سے دور کر دیا تھا. پھر جب ان پہ جہاد فرض ہوا تو سوائے تھوڑے لوگوں کے سب پھر گئے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ظالموں کو خوب جانتا ہے. اب دیکھیے بار بار اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو احکامات تھے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے، ان سے انکار کرتے تھے. کیسے بار بار وہ کہتے تھے کہ ہم ایسے کریں گے، جب اللہ سبحانہ تعالیٰ حکم دیتے تھے تو پھر انکار کر دیتے تھے. اور یہ بات اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کیوں بتا رہے ہیں کہ دیکھیے کہ اب مسلمان، جب اب یہ منصب کیونکہ مسلمان کو ملا تو تم ایسے نہ کرنا، کیونکہ تم بھی پھر ایسے ظالموں میں سے ہو جاؤ گے. اور انہوں نے یہ کیا کیا تھا کہ انہوں نے اپنے نبی سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے طالوت کو تمہارا بادشاہ بنا دیا. اور نبی نے ان کو جب بتایا کہ دیکھو ٹھیک ہے، انہوں نے بادشاہ جب مانگ رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ طالوت علیہ السلام جو تھے ان کو تمہارا بادشاہ بنا دیا. تو کہنے لگے کہ بھلا اس کو ہم پر حکومت کیسے ہو سکتی ہے، اس سے تو بہت زیادہ حقدار بادشاہت کے ہم ہیں، اس کو تو مالی کشادگی بھی نہیں دی گئی ہے. نبی نے فرمایا سنو، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو تم پر برگزیدہ کیا ہے. تو ہر دفعہ یہ لڑائی ہوتی تھی ان کی نا، جب بھی کوئی حکم آتا تھا تو کوئی نہ کوئی ریزننگ دیتے تھے. اور ان کے نبی نے کہا کہ اسے علمی اور جسمانی برتری بھی عطا فرمائی ہے. بات یہ ہے کہ اللہ جسے چاہتا ہے اپنے ملک سے اپنی بادشاہی عطا کرتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کشادگی والا اور علم والا ہے. ان کے نبی نے انہیں کہا کہ اس کی بادشاہت کی ظاہری نشانیاں یہ ہیں، کیونکہ اب مان نہیں رہے تھے تو اب انہوں نے کہا کہ اس کی نشانی یہ ہے کہ تمہارے پاس وہ صندوق آ جائے گا جس میں تمہارے رب کی طرف سے دل جمی ہے. یعنی ان کے صندوق میں وہ ساری نشانیاں تھیں جو تورا کی تھی، اور من و سلوہ تھا، یہ ساری وہ چیزیں تھیں. تو انہوں نے کہا کہ وہ جو تمہارا صندوق گم ہو گیا ہوا ہے وہ تمہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ عطا کر دے گا، تو تمہیں یقین ہو جائے گا کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. اور آل موسیٰ اور آل ہارون کا بقیہ ترکہ ہے، فرشتے اسے اٹھا لائیں گے. یقیناً یہ تو تمہارے لیے کھلی دلیل ہے اگر تم ایمان لاتے ہو. اب انہوں نے کیا کیا تھا کہ جب حضرت طالوت لشکر کو لے کر نکلے تو کہا سنو، اللہ تعالیٰ نے تمہیں ایک نہر سے آزمایا ہے. اب ان کی آزمائش کس پہ آگئی تھی؟ ایک نہر سے. کیسے آزمایا تھا؟ جس نے اس میں سے پانی پی لیا وہ میرے میں سے نہیں ہے، اور جو اسے نہ چکھے وہ میرا ہے. ہاں یہ اور بات ہے کہ اپنے ہاتھ سے ایک چلو بھر لے، لیکن سوائے چند کے باقی سب نے وہ پانی پی لیا. حضرت طالوت مومنین سمیت جب نہر سے گزر گئے تو وہ لوگ کہنے لگے آج تو ہمیں طاقت ہی نہیں کہ ہم جالوت اور اس کے لشکر سے لڑے. لیکن اللہ تعالیٰ کی ملاقات پر یقین رکھنے والوں نے کہا بسا اوقات چھوٹی اور تھوڑی جماعتیں بڑی اور بہت بڑی جماعتوں پر اللہ کے حکم سے غلبہ پا لیتی ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے. اب دیکھیں ان کا یقین تھا، اور جب ان کا جالوت اور اس کے لشکر سے مقابلہ ہوا، اب اتنا بڑا لشکر اور جالوت کے لشکر کے ساتھ ان کا مقابلہ ہو رہا ہے، تو دعا کیا مانگ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ مومن لوگ تھے جو وہ اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں کہ قالو، انہوں نے کہا ربنا، اے ہمارے رب،
افرغ علینا صبرن، اے اللہ ہم پہ صبر اونڈیل دے، وثبت اقدامنا، اور ہمارے قدم مضبوط رکھنا، وانصرنا علی القوم الکافرین، اور کافر قوم پر ہماری مدد کرنا، کیونکہ تھوڑے لوگ تھے نا تو ڈر رہے تھے کہ ہمارے قدم بھی جمائے رکھنا، ایسا نہ ہو کہ ہم میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ جائیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا، چنانچہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے انہوں نے جالوتیوں کو شکست دے دی، اور حضرت داؤد علیہ السلام کے ہاتھوں جالوت قتل ہو گئے۔ اب دیکھیے حضرت داؤد علیہ السلام یہ گڈریا تھے، اور یہ جب انہوں نے آ کے انہوں نے کہا، ان کا نشانہ بہت تیز تھا، اور جب انہوں نے کہا کہ مجھے موقع دو، میں کیونکہ اس وقت یہ ہوتا تھا کہ ایک ادھر سے بندہ آتا تھا، ایک ادھر سے جاتا تھا، اور 1 to 1 لڑائی ہوتی تھی، اور پھر اس کے بعد گھمسان کا رن پڑ جاتا تھا۔ تو وہاں پہ جب داؤد علیہ السلام نے کہا، کیونکہ ان کا نشانہ تیز تھا کہ مجھے بھیجو، میں جب جالوت آیا اور اس نے للکارنا شروع کیا، سب اور ڈر گئے کہ ابھی پیچھے تھے، تو انہوں نے جا کے کہتے ایسا نشانہ مارا کہ وہ اس نے جو ذرا پوری پہنی ہوئی تھی، صرف اس کی آنکھ سے وہ دیکھ سکتا تھا، تو پورا نشانہ جب گلیل سے انہوں نے نشانہ مارا تو اس کی آنکھ پہ جا کے لگا، اور وہ اس کے برین سے جا کے تھرو ہو گیا، اور وہ وہیں فوت ہو گیا۔ تو بڑا خوبصورت قصہ ہے، انشاءاللہ جب ڈیٹیل سے ہم قرآن پڑھیں گے تو تب آپ اس کو بھی جانیں گے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ حضرت داؤد علیہ السلام نے کے ہاتھوں جالوت قتل ہوا، اور اللہ تعالیٰ نے داؤد علیہ السلام کو مملکت اور حکمت اور جتنا کچھ چاہا علم بھی عطا فرمایا۔ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ بعض لوگوں کو بعض سے دفع نہ کرتا تو زمین میں فساد پھیل جاتا، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ دنیا والوں پر بڑا فضل و کرم کرنے والا ہے۔ اب آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں، تلک آیات اللہ، یہ اللہ کی آیات ہے جنہیں ہم حقانیت کے ساتھ آپ پر پڑھتے ہیں، بالیقین آپ رسولوں میں سے رسول ہیں۔ اللہ اکبر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تلک الرسول فضلنا بعضکم علی بعض۔ اب انشاءاللہ تیسرا سپارہ ہم کل شروع کریں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اگین وہی دعا کرتے ہیں کہ یا رب العالمین جتنے احکامات ہم نے پڑھے ہیں ہمیں بھی حکمت عطا کر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگا کیجئے کہ اللہم انی اسألک الہدی والتقی والعفاف والغنی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں عطا کر یہ سارا کچھ، ہم اس تیری حکمت عطا کر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ، حکمت کیا ہوتی ہے کہ فیصلہ جو بھی کرنا ہوتا ہے نا، اس کے اخیر تک بندہ دیکھ سکتا ہے کہ میں یہ فیصلہ کتنی اچھی سے کروں کہ مجھے اس سے نقصان نہیں ہو، اور یہ کون عطا کرے گا؟ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں بندے کو نا۔ تو ہم اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں حکمت عطا کر کے ہم قرآن میں تیرے فیصلوں کو سمجھ سکیں، ہم ان پہ عمل کر لیں، کیونکہ اللہ کا ہر فیصلہ ٹھیک ہے، اللہ کا ہر حکم ٹھیک ہے۔ ہم نہیں دیکھ سکتے کہ آگے کیا ہوگا۔ آج ہم کیونکہ آج کو دیکھ رہے ہوتے ہیں نا، تو بعض فیصلے ایسے ہوتے ہیں کہ ہم سوچتے ہیں کہ آج اگر ہم نے ان کو اپنا لیا تو ہمیں نقصان ہوگا، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کا فیصلہ کبھی غلط نہیں ہوتا۔ اللہ ہمیں توکل عطا کر دے کہ ہم اللہ کے ہر فیصلے پر سمعنا و اطعنا کرنے والے بن جائیں۔ آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ اب کل واپس ملیں گے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔